خورشید دیجور ہے، دیدے صاحب دید میں نور ہے. جو آنکھ والے ہیں ان کی نگاہوں میں وہ نور ہے، اور جن کے پاس آنکھیں نہیں ہیں ان کے لیے وہ تاریخ ہے. چشم عامہ میں خورشید دیجور ہے، دیدے صاحب دید میں نور ہے. آنکھ والوں سے اے بے بصر پوچھ لے، میرا سرکار نور علی نور ہے. اے بے بصر پوچھ لے، میرا سرکار نور علی نور ہے. جہاں جاؤں وہاں نور ہدایت ہو تو کیا کہنا. جہاں جاؤں وہاں نور ہدایت ہو تو کیا کہنا. تصور میں رخ پاک رسالت ہو تو کیا کہنا. تصور میں رخ پاک رسالت ہو تو کیا کہنا. بھٹا چھائی فضا ٹھنڈی، ہوا محو نوا سنجی. بھٹا چھائی فضا ٹھنڈی، ہوا محو نوا سنجی. اب ایسے میں اگر ان کی زیارت ہو تو کیا کہنا. ایسے میں اگر ان کی زیارت ہو تو کیا کہنا. مہک اٹھے ہیں میرے بوستانِ دل کے گل بوٹے. مہک اٹھے ہیں میرے بوستانِ دل کے گل بوٹے. میرے سرکار آنے کی عنایت ہو تو کیا کہنا. میرے سرکار آنے کی عنایت ہو تو کیا کہنا. وہی دل ہاں وہی، یعنی اسیرِ قابلِ مشکی. وہی دل ہاں وہی، یعنی اسیرِ قابلِ مشکی. میرے آقا تیرا دارالحکومت ہو تو کیا کہنا. میرے آقا تیرا دارالحکومت ہو تو کیا کہنا. یہاں عقدہ کشائی ہے، وہاں رمز آشنائی ہے. یہاں خدا کشائی ہے، وہاں رمز آشنائی ہے. یہ جلوت ہو تو کیا کہنا، وہ خلوت ہو تو کیا کہنا. یہ جلوت ہو تو کیا کہنا، وہ خلوت ہو تو کیا کہنا. نہ آئے یاد کچھ بھی ماں سوائے گنبد خضرہ. نہ آئے یاد کچھ بھی، نہ آئے یاد کچھ بھی ماں سوائے گنبد خضرہ. مجھے سارے جہاں سے ایسی غفلت ہو تو کیا کہنا. مجھے سارے جہاں سے نہ آئے یاد کچھ بھی ماں سوائے گنبد خضرا. مجھے سارے جہاں سے ایسی غفلت ہو تو کیا کہنا. اگر خاموش رہوں میں تو دوری سب کچھ ہے. کچھ کہا بھی ترا حسن ہو گیا محدود. بارگاہ رسالت والے رسالت میں درود شریف کا نظرانہ عقیدت پیش کرنا. اللہ نہیں ہے کوئی معبود اس کے سوا. میں نے جس آیت کریمہ کی تلاوت کا شرف حاصل کیا ہے وہ آپ کے اسلامی کلمے کا پہلا جز ہے. لا الہ الا اللہ، نہیں ہے کوئی معبود اللہ کے سوا. یہ کلمہ توحید ہے. اور آپ جانتے ہیں کہ توحید کا عقیدہ اسلام کا ایک بنیادی عقیدہ ہے.
بڑی اہمیت حاصل ہے عقیدہ توحید کو. نہیں ہے کوئی معبود اللہ کے سوا، مگر جہاں آپ یہ مانتے ہیں وہاں یہ سمجھنا بھی آپ کے لیے دشوار نہیں ہوگا. کہ کسی چیز، کسی عقیدے کا ماننا، کسی عقیدے پر یقین کرنا، یہ اس وقت تک ممکن ہی نہیں جب تک کہ اس کا صحیح علم نہیں ہے کوئی معبود اللہ کے سوا. یہ ہے عقیدہ توحید. اور جب اس کے ماننے کی بات آئے تو اب اس کا جاننا ضروری ہے، اس لیے کہ جس کو ہم جانیں گے ہی نہیں اسے مانیں گے کیا؟ مشکل یہ ہے کہ رب تبارک و تعالیٰ نے ہم کو بھی بعض چیزوں کے جاننے کے کچھ ذرائع دیے کہ اس کی نوازش اس کا کرم. ایک چیز اس نے ہمیں یہ دی ہے، آنکھ. تو بہت ساری چیزیں ہیں جس کو دیکھ کر ہی معلوم کیا جا سکتا ہے یہ صورت اچھی ہے یا بری، حسین ہے یا کبھی، اس کا علم دیکھ ہی کر معلوم ہو سکتا. تو اس کے علم کے حاصل کرنے کے لیے خدا نے ہمیں آنکھ دی کہ ہم آنکھ سے دیکھیں اور معلوم کریں. اسی لیے ظاہر ہے جو چیز ہم دیکھ لیں گے اس کو ماننا ہمارے لیے کس قدر آسان ہے. دیکھیں گے تو نہ ماننے کا سوال کیا ہے. کچھ چیزیں ایسی ہیں جس کو آپ دیکھ کر معلوم نہیں کر سکتے. فلاں کی آواز اچھی ہے یا بری، اگر آپ کان نہ ہو تو نظر کتنی بھی تیز ہو مگر نظر سے آپ اس بات کا پتہ نہیں لگا سکتے کہ فلاں طرف سے کیا آواز اٹھ رہی. تو آواز اچھی ہے یا بری، اس کو سمجھنے کے لیے اللہ نے ہمیں کان دیا، یہ اس کی نعمت ہے. ایک چیز اور ہے کہ اس پھول میں خوشبو ہے کہ نہیں، اس بات کا علم نہ ہم دیکھ کر کے کر سکتے ہیں نہ سن کر. اس کے لیے اللہ نے ہم کو ناک دی کہ تم اس سے پتا لگا لو. ایک چیز اور ہے کہ یہ چیز کھٹی ہے یا میٹھی، اس کو نہ ناک سے ہم معلوم کر سکتے نہ آنکھ سے نہ دماغ سے نہ کان سے. اس کے لیے اللہ نے ہم کو چکھنے کی طاقت دی، قوت ذائقہ. ہم زبان پر رکھ کے بتا دیتے ہیں کہ یہ کھٹی ہے یا میٹھی. یہ علم کے ذرائع ہیں جو ہم بتا رہے ہیں. یہ چیز کہ فلاں چیز ٹھنڈی ہے یا گرم، اس کو معلوم کرنے کے لیے اللہ نے پورے جسم کے اندر ایک ایسی صلاحیت دی ہے کہ ٹچ کرو تو معلوم کرو، جب تک ہاتھ لگاؤ گے نہیں معلوم. مگر ایک بات مت، یہ قوت جو چھونے سے معلوم، اس کو پورے بدن پہ خدا نے پھیلا دیا. کیوں؟ اس لیے کہ خوشبو معلوم کرنے کے لیے ناک کافی، دیکھنے کے لیے آنکھ کافی، سننے کے لیے کان کافی، سوچنے کے لیے دماغ کافی. اگر گرمی اور ٹھنڈک معلوم کرنے کی طاقت ہاتھ کے کسی حصے میں ہوتی تو یہی حصہ معلوم کر سکتا ہے یہ چیز ٹھنڈی ہے گرم، اس سے جسم کو نقصان پہنچ سکتا. کیوں؟ ہو سکتا ہے
हाथ से नहीं टच हुआ, पैर लग गया। तो इसमें आदमी जल करके तबाह हो सकता है। तो खुदा ने मेहरबानी क्या की कि इसके इल्म के जरिए वो पूरे बदन पे फैला दिया कि जिस्म का कोई हिस्सा कर भी सकते जो फौरन पकड़ लेगा, ये उसकी मेहरबानी। अब अगर कोई एक कुवत को हमसे ले ले तो गोया एक दुनिया से उसने हमें आजाद कर दिया। कान की कुवत ले ले तो समझ लीजिए सुनने वाली दुनिया से हम बाहर हो गए। आंख की कुवत ले ले तो देखने वाली दुनिया से हम बाहर हो गए। तो अल्लाह ने अपने फजल व करम से हमें मुख्तलिफ चीजों के समझने का मुख्तलिफ जरिया दिया। मगर ये मसला कि खुदा है, उसके सिवा कोई माबूद नहीं है, ये ऐसा मसला था कि इसको न हम नजर से मालूम कर सकते थे, न सुन के मालूम कर सकते थे, न चल के मालूम कर सकते थे, न सुन के मालूम कर सकते थे। कौन सुनाएगा हमें? अरे जो सुनाएगा वो इसी धरती का तो होगा। कितनी पीछे और जरूरी इतना कि ना मानो तो दीन में दाखिला ही मुमकिन नहीं। जरूरी इतना और उसको मानने और समझने का जरिया कोई नहीं। तो उसको हम माने कैसे, समझे कैसे? जब समझेंगे ही नहीं तो मानेंगे कैसे? चांद ऐसा है, सूरज ऐसा है, हमारी नजर ने बताया हमने मान लिया। गुलाब ऐसा है, चमेली ऐसी है, हमारी कुव्वत शामा ने बताया हमने मान लिया। फला कारी ऐसा है, फला हाफिज ऐसा पढ़ता है, हमारी समाज ने बताया हमने मान लिया। मगर जहां न नजर की रसाई, न कान की रसाई, न जुबान की रसाई, न कुव्वत फिक्रिया की रसाई, न दिमाग की रसाई, उसको हम कैसे माने? और अगर खुदा ने मानने का कोई जरिया हमें नहीं दिया और फिर हमसे ये कहता मानो, तो इससे बड़ा और मसला कितना पेचीदा हो सकता है कि एक हकीम मुतलक जो हकीम है वो ऐसा हुक्म हमें कैसे दे सकता है कि जिसके जानने का हमारे पास कोई जरिया ही नहीं। वो आलम गैब की हस्ती, हम आलम शहादत के रहने वाले, वो वाजिब, हम मुमकिन, वो अजली और अबदी, हम मिट जाने वाले, वो खालिक, हम मखलूक, वो राजिक, हम मरजूक, कोई मुनासिबत तो नहीं? तो दोस्तों, अगर इसका जवाब आप इस्लाम से मांगेंगे कि ए इस्लाम, खुदा ने हमें बहुत सी चीजों के जानने और समझने का जरिया दिया है और हम समझते हैं कि जिससे जो जरूरत पूरी हो जाती है हम समझ लेते हैं, वो चीज उसी के लिए। कान से सुनने की जरूरत पूरी हम समझ लेते हैं, कान सुनने ही के लिए। आंख से देखने की जरूरत पूरी हो जाती है, आंख देखने ही के लिए। नाक से सूंघने की जरूरत पूरी हो जाती है, नाक सूंघने ही के लिए। जिससे जो जरूरत पूरी हो जाए हम समझ लेते हैं वो उसी के लिए। आज मैं बहुत ही वो तब्दीली लघु लहजे में बात नहीं करना चाहता, मैं आज सिर्फ फहमाइश वाला होता और जैसे मुझे इसी गुफ्तगू होती है उसमें अपनी बातों को समझाने की कोशिश करूंगा। और ये मेरा एक दिन एक खादिम होने की हैसियत से ये मेरी जिम्मेदारी है कि मैं जिस पैगाम को लेकर आया हूँ
ज़्यादा से ज़्यादा आपको समझाने की कोशिश करूँ। वैसे ज़ुबान का प्रॉब्लम है कि मुझे दुश्वारी का एहसास है, बहरहाल फिर भी मैं इसको हल्के अंदाज में समझाने की कोशिश करूँगा और आप भी पूरी तवज्जो से और से सुनिए। बात ये चल रही थी कि खुदा ने हमको बहुत सारी चीज़ों के समझने के लिए ठीक उसको समझ ना पानी, मगर गैब के समझने का हमारे पास क्या तरीका? खुदा तो गैबुल गैब, जो आलम गैब वाले हैं उनके लिए भी खुदा गैब, तो वो तो गैबुल गैब, तो उसको समझने के लिए हमारे पास क्या जरिया? और जब कोई जरिया नहीं तो मानना कैसे जरूरी होगा? जिसको हम जानेंगे ही नहीं मानेंगे कैसे? तो जब हम इस्लाम से ये सवाल करते हैं तो इस्लाम बहुत प्यारा जवाब देता है कि उस खुदा को तुम समझना चाहते हो तो ये मत समझो कि खुदा ने तुमको कोई जरिया नहीं दिया। उस खुदा को समझाने के लिए तुमको कोई जरिया नहीं दिया, ऐसा मत सोचो। खुदा किसी बंदे पर जुल्म नहीं करता, खुदा किसी को ताकत से ज्यादा हुक्म नहीं देता। यकीन जानो जिस खुदा ने तुम्हें सुनने के लिए कान दिया, जिस खुदा ने तुम्हें देखने के लिए आंख दिया, जिस खुदा ने तुम्हें सुनने के लिए नाक दिया, जिस खुदा ने तुम्हें बोलने के लिए जुबान दी, जिस खुदा ने तुम्हें चखने के लिए कुव्वत ज़ायका दी, जिस खुदा ने तुम्हें सोचने के लिए कुव्वत फिक्रिया दिया, जिस खुदा ने तुम्हें ठंडे और गर्मी को मालूम करने के लिए कुव्वत लमसा दी है, उसी खुदा ने तुम्हें गैब जानने के लिए नबी दिया। नबी आता ही है इसीलिए, नबी यहाँ खाने पीने के तरीके बताने नहीं आता, नबी दुनिया में जिंदगी गुजारने का अंदाज सिखाने नहीं आता, बल्कि नबी ये बताने आता है कि ऐ खाने वालों, खाना पकाना तो तुम्हें खूब आता है, मैं तुम्हारे खाना पकाने की तरकीब बताने के लिए नहीं आया हूँ। किस तरह खाते हैं, कैसे खाते हैं, कैसे रहते हैं, दुनिया में आसाइश हयात के कितने तरीके हैं तुम खुद सोचते हो रहते हो, मैं ये बताने आया हूँ कि ऐ खाने वालों वो कौन सा खाना है जिससे खुदा राजी है और वो कौन सा खाना है जिससे वो नाराज है। मैं ये बताने आ रहा हूँ, रहने का ढंग नहीं बताने आ रहा, रहने का तो तुम्हें बहुत पहले से ढंग मालूम है, जहाँ भी रहो गारों में रहो, पहाड़ों में रहो, दरियाओं में रहो, मकानों में रहो, ऐवानों में रहो, कहीं भी रहो, मैं तो ये बताने आया हूँ कि वो कौन सा तुम्हारा रहना है जिससे खुदा राजी है और वो कौन सा रहना है जिससे वो नाराज है। तो खुदा की रजा, खुदा की नाराजगी, ये गैब की चीजें हैं, इसको मैं बताने आया हूँ। मैं ये बताने आया हूँ कि ये पियो, ये हलाल है, ये हराम है, ये खाओ, ये पियो, और फिर जिसकी तरफ से ये हलाल और हराम है उसका इल्म देने के लिए मैं आया हूँ कि वो अल्लाह एक है, नहीं है कोई माबूद अल्लाह के सिवा। तो गोया आलमे गैब की खबरें हम तक जो पहुंचती हैं, न किसी फरिश्ते के जरिए पहुंचेगी, न डायरेक्ट खुदा से हमारा कोई राबता है, न हमारे पास कोई ऐसा दिमाग है जिससे हम आलमे गैब की खबरें मालूम कर लें। उसके जानने का सिर्फ जरिया नबी है, सिर्फ जरिया नबी है, और उसी नबी को रब तबारक व तआला उस नबी को बताता है, नबी हमें बताते हैं, खुदा का इल्म नबी तक आता है, नबी हमें सिखाते हैं, और अगर नबी ही तक इल्म ना पहुंचे तो हम तक तो पहुंच ही नहीं सकता। आलम गैब की जितनी खबरें आपने सुन रखी हैं, आलम बरज़ख में ये है, कब्र में ये होगा, आखरत में ये होगा, सिरात की ये मंजिल है, मीजान के पास यूं गुजरना होगा, ये हौज़े कौसर है, ये जन्नत है, ये जहन्नम है, ये फरिश्ते हैं, ये मलाइका है, ये अल्लाह की जात है, ये अल्लाह की सिफात है, ये जितनी गैब की बातें हैं, ये इन सब के बताने का वाहिद बेहतरीन जरिया सिर्फ नबी। और नबी ने हमको जब बताया इन तमाम मौकों को, तो हमने भी समझ लिया कि जिस तरह कान सुनने के लिए है, आंख देखने के लिए है, नाक चखने के लिए है, जुबान चखने के लिए है, नाक सुनने के लिए है, तो नबी गैब बताने के लिए है, जिससे जो जरूरत पूरी हो जाती है हम कहते हैं वो उसी के लिए है, उसी के लिए है। लिहाजा पता ये चला कि किसी चीज को मानने के लिए जरूरी है कि इल्म के लिए जरूरी है जरिया इल्म,
علم کا ذریعہ ہو تبھی تو علم ہوگا. ماننے کے لیے ضروری ہے علم, جاننا. ماننے کے لیے ضروری ہے جاننا, اور جاننے کے لیے ضروری ہے جاننے کا ذریعہ. پہلے ہم ذریعے کے پاس پہنچیں گے کہ ہمیں علم ہوگا, جب ہمیں علم ہوگا تو ہم مانیں گے. یہی ایک تدریج. ہاں ایک بات آپ سوچ سکتے ہیں, بات یہ سوچ سکتے ہیں کہ فرض کرو یہاں سے کوئی بمبئی جاتا, بمبئی مقصد, تو ٹھیک ہے اس کو تو ذریعہ اختیار کرنا ہوائی جہاز سے جائے, مگر بمبئی جا کے پھر ہوائی جہاز کو چھوڑ دے گا, منزل پہنچ گیا, اب ذریعے کی ضرورت کیا؟ جب پہنچ گیا تو ضرورت کیا؟ ہم کہیں گے صحیح بات ہے, ضرورت اسے نہیں جس کی آخری منزل بمبئی. جب منزل ختم ہو گئی تو ذرائع کی بھی ضرورت ختم ہو گئی. مگر سنو, نبی کی ضرورت اس لیے ختم نہیں ہو سکتی کہ اللہ کی معرفت کی کوئی انتہا نہیں. جب اللہ کی معرفت کی کوئی انتہا نہیں تو اس معرفت کرانے والے کی ضرورت کی بھی کوئی انتہا نہیں. مومن کی تو کوئی آخری منزل ہے ہی نہیں. مومن بڑھتا ہے تو بڑھتا ہی چلا جاتا ہے, بڑھتا ہے تو اور قرب الٰہی کے درجات کو طے کرتے ہی چلا جاتا ہے. ایسی کوئی منزل نہیں کہ اس کے بعد اب مومن کو آگے جانے کی ضرورت نہیں. ایک جانے والا تو ایسا چلا, سرکار عربی نے چل کے خود دکھایا کہ دیکھو تم نہیں جانتے کہ ایمان والوں کا مقام کیا ہے, اس میں انبیاء کرام کی شان کیا ہے, اس میں مرسلین اعظم کیا مرتبہ کیا ہے. اللہ کے رسول چلے اور چلتے ہی چلے گئے, اٹھے اور اٹھتے ہی چلے گئے, چمکے اور چمکتے ہی چلے گئے, دمکے اور دمکتے ہی چلے گئے, ابھرے اور ابھرتے ہی چلے گئے, یہاں تک کہ دنا فقط اللہ فکان قاب قوسین قدنا, وہاں پہنچ گئے, وہاں پہنچ گئے جہاں حضرت جبرائیل بھی نہ پہنچ سکے, حضرت میکائیل بھی نہ پہنچ سکے, وہاں پہنچ گئے. اور اس کے بعد بھی, وہاں پہنچنے کے بعد بھی ان کو مژدہ کیا سنایا جاتا ہے, وَلَلْآخِرَةُ تو خَيْرٌ لَكَ مِنَ الْأُولَى, اے محبوب تیرے ہر آنے والی گھڑی پچھلی گھڑی سے بہتر ہوتی جا رہی ہے, تیرے ہر آنے والی گھڑی پچھلی گھڑی سے بہتر ہوتی جا رہی ہے. تو سلوک کے درجات کی کوئی انتہا ہی نہیں ہے, معرفت کی کوئی انتہا ہی نہیں ہے, اسی لیے نبی کی ضرورت ہمیشہ ہی رہے گی. اور کوئی کتنے ہی اونچے درجے پہنچ جائے, غوث اعظم ہو اسے بھی نبی کی ضرورت, خواجہ خواجگان ہو اسے بھی نبی کی ضرورت, آقا نقشبند ہو اسے بھی نبی کی ضرورت, مولا سہروردی ہو, شاہ عالم قطب عالم ہو, قطب الاقطاب ہو اسے بھی نبی کی ضرورت, یہاں تک کہ آگے پڑھ کر کے وہ عثمان غنی ہو, صدیق اکبر ہو, فاروق اعظم ہو, شیر خدا ہو, کچھ بھی ہوتا چلا جائے مگر اسے نبی کی ضرورت ہے. اور یہ ضرورت ہی, اسی ضرورت ہی کی وجہ سے کوئی اونچے درجے پر پہنچ کر کے یہ کہنا نہیں چھوڑتا. جب کلمہ پڑھتا ہے تو یہی کہتا ہے لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ, لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ, کسی درجے پر پہنچا کلمہ یہی, تو یہ کلمہ بتا رہا ہے اسے نبی کی ضرورت ہے, نبی سے بے نیاز نہیں ہوا, نبی کی رسالت کی اسے ضرورت ہے, نبی کی معرفت قرب کی اسے ضرورت ہے. دوستو اسی لیے ہم زیادہ اللہ کے رسول ہمارے اسٹیج پر, اہل سنت والجماعت کے اسٹیج پر اللہ کے رسول کی پہچان کرانے کی زیادہ کوشش اسی لیے کی جا رہی ہے کہ جب لوگ اللہ کے رسول کے قریب ہو جائیں گے, جب قریب ہو جائیں گے تو ذریعہ علم مل جائے گا, جب علم کا ذریعہ مل جائے گا تو عقیدہ توحید کا علم ہو جائے گا, جب عقیدہ توحید کا علم ہو جائے گا تو اس پر وہ ایمان لائے گا. اس لیے کہ اللہ کے رسول اپنے کو پہچانوایا بھی اسی لیے ہے تاکہ اپنے خدا کو پہچانا کر رہے, اپنے کو اسی لیے پہچانا, ورنہ وہ بات کر کے لو اپنے ذہن میں جب حضور نے اپنی قوم کو بلایا تھا اور بلا کر یہ پوچھا تھا مجھے یہ بتاؤ کہ تم مجھے کیا سمجھتے ہو, میرے بارے میں تمہارے کیا خیالات ہیں. سبوں نے کہا آپ سچے ہیں, آپ امین ہیں, آپ کبھی جھوٹ نہیں بولے. بہرحال سبوں نے اپنے اعتراف کر لیا. جب حضور نے یہ کہا کہ اگر میں یہ کہوں اس پہاڑ کے پیچھے ایک لشکر ہے جو تمہیں تباہ کر دینا چاہتا, میرے کہنے سے مانو گے؟ سبوں نے اعتراف کیا, اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم آپ کبھی جھوٹ نہیں بولے, آپ کہیں گے تو ماننا. پہلے رسول نے اپنے کو اچھی طرح سے منوا لیا کہ
کہ قوم نے مجھے مان لیا ہے, مجھ پر اعتماد کر لیا ہے, بھروسہ کر لیا, اب اس کے بعد کا کوئی سنو بس کروا تو لو. کتنی پیاری بات, کتنا مختصر سا, کتنا دلیخ جملہ, اور کس قدر اچھے انداز سے سرکار نے کہا کہ جب تم میرے کہنے سے بے دیکھے لشکر کو مانتے ہو تو میرے ہی کہنے سے بے دیکھے خدا کو مانتے ہو, میرے ہی کہنے سے بے دیکھے خدا کو مانتے ہو. ایک مختصر سی بات تھی, مگر بہرحال تلاش کرنے والے اسی وقت سے عداوت شروع کر دی, وہ ایک الگ چیز ہے, مگر نبی کا جو فریضہ تھا وہ ادا کیا. دوستو لا الہ الا اللہ, ویسے دیکھو لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ, یہ ہماری ترتیب کلمے کی ترتیب کیا ہے, لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ. تو ایمان اور عقیدے کے لحاظ سے پہلے ہم کیا کہتے ہیں, ماننے کے لحاظ سے پہلے لا الہ الا اللہ, پھر محمد رسول اللہ. وجود کے لحاظ سے, ذات کے لحاظ سے پہلے لا الہ الا اللہ پھر محمد رسول اللہ, مگر ماننے کے لحاظ سے کیا, معرفت کے لحاظ سے, پہچان کے لحاظ سے کیا, پہلے محمد رسول اللہ پھر لا الہ. یہ بالکل ایسا سمجھ لو, بالکل اسی سے بات ہے. وجود کے لحاظ سے پہلے سورج ہے پھر روشنی, پہلے چاند ہے پھر چاند, پہلے دریا ہے پھر روانی, پہلے آبشار ہے پھر نہونی, پہلے پھول ہے پھر مہک. وجود کے اعتبار سے ایسی, مگر معرفت کے اعتبار سے, پہچاننے کے اعتبار سے, پہلے چاندنی ہے پھر چاند, پہلے روشنی ہے پھر سورج, پہلے ہم روشنی میں جاتے ہیں تو سورج کو سمجھتے ہیں, پہلے ہم چاندنی میں جاتے ہیں ادھر سے اگر آؤ ادھر سے آؤ تو پہلے سورج ہے پھر روشنی, پہلے چاند ہے پھر چاندنی, اور ادھر سے جاؤ تو پہلے چاندنی ہے پھر چاند, پہلے روشنی ہے پھر سورج, تو ادھر سے آؤ تو پہلے لا الہ الا اللہ پھر محمد رسول اللہ, اور ادھر سے جاؤ تو پہلے محمد رسول اللہ پھر لا الہ الا اللہ. اب یہ آپ لوگ خود ہی سوچ لیجیے, یہ آپ لوگ خود ہی سوچ لیجیے کہ ادھر سے آ رہے ہیں یا ادھر سے جا رہے ہیں. نعرہ تکبیر, نعرہ رسالت, یا رسول اللہ. ایک بات میں اور بتاؤں, لا الہ الا اللہ کا پیغام یہ کوئی نیا پیغام نہیں, 14-15 صدیوں سے پیدا ہوئے, جس نے دیا سمجھ کے دیا, جس نے دیا سمجھ کے دیا, مگر ادھر چند صدیوں سے لا الہ الا اللہ کا جو مطلب بیان کیا جا رہا ہے وہ ایسا مطلب ہے جو اس سے پہلے والوں نے نہ سمجھایا تھا نہ سمجھا. خود ہی سوچ لیجیے کہ ادھر سے آ رہے ہیں یا ادھر سے جا رہے ہیں. نعرہ تکبیر, نعرہ رسالت, یا رسول اللہ. ایک بات میں اور بتاؤں, لا الہ الا اللہ کا پیغام یہ کوئی نیا پیغام نہیں, 14-15 صدیوں سے, جس نے دیا سمجھ کے دیا, جس نے دیا سمجھ کے دیا, مگر ادھر چند صدیوں سے لا الہ الا اللہ کا جو مطلب بیان کیا جا رہا ہے وہ ایسا مطلب ہے جو اس سے پہلے والوں نے نہ سمجھایا تھا نہ سمجھا. اور یہ ہمارے لیے سمجھ لیجیے کہ بڑی آزمائش کی چیز ہے, یہ عقیدہ توحید جو ہماری بنیاد ہے اسی کو ہمارے ذہن و فکر میں اگر غلط طریقے سے کر دیا گیا تو پھر یہ ہمارے لیے بڑے نقصان کی بات ہوگی. اب ترجمہ کرنے والے کیا کرتے ہیں, ترجمہ تھوڑا سیدھا تھا, نہیں ہے کوئی عبادت کے لائق اللہ کے سوا, نہیں ہے کوئی الہیت والا اللہ کے سوا, نہیں ہے کوئی مستحق عبادت اللہ کے سوا, نہیں ہے کوئی ازلی ابدی اللہ کے سوا, نہیں ہے کوئی اپنے ذات و صفات میں مستقل اللہ کے سوا. بہت سیدھا سا مطلب, اللہ ہمیشہ سے ہمیشہ تک ایسا خدا کے ساتھ کوئی, خدا کے پاس جو کچھ کمال ہے وہ اپنا ذاتی ہے کسی کی عطا نہیں, ایسا خدا کے سوا کوئی.
خدا سارے انسان چاہے کتنی اونچے کیوں نہ ہو جائے وہ سب محتاج ہے, کتنی بلند کیوں نہ ہو جائے کسی نہ کسی کے محتاج ہے, کسی نہ کسی کے محتاج. محتاج نہ ہونا, کسی کا بھی محتاج نہ ہونا, یہ اگر کسی کی صفت ہے تو صرف اللہ. کتنا واضح تھا لا الہ الا اللہ کا مطلب, مگر یہاں پر ایک عام طور سے مطلب سمجھایا جا رہا نہیں ہے کوئی معبود اللہ کے سوا. یہ لفظ چھوڑ کر کے سمجھایا کیا جا رہا نہیں ہے کوئی مشکل کشا اللہ کے سوا. لفظ بدل گیا, ابھی لا کی جگہ ایک دوسرا لفظ آ گیا, نہیں ہے کوئی مشکل کشا اللہ کے سوا, نہیں ہے کوئی حاجت روا اللہ کے سوا, نہیں ہے کوئی غیب دان اللہ کے سوا, نہیں ہے کوئی حاضر ناظر اللہ کے سوا, نہیں ہے کوئی دور کی سننے والا اللہ کی سوا, نہیں ہے کوئی دور کی دیکھنے والا اللہ کی سوا, نہیں ہے کوئی شفا دینے والا اللہ کی سوا, نہیں ہے کوئی بلاؤں کا دور کرنے والا اللہ کی سوا, نہیں ہے کوئی بیٹا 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 بیٹی دینے والا اللہ کی سوا. اب یہ تشریح شروع, اس میں کوئی شک نہیں کہ اللہ حاجت روا ہے, اللہ مشکل کشا ہے, اللہ حاضر و ناظر, اللہ غیب دان, اللہ داد البلا, اللہ بیٹا بیٹی دینے والا, اس میں کوئی شک نہیں. مگر اس ترجمے کا اثر کیا ہوا, جب یہ ترجمہ اس کلمے کا کیا جانے لگا تو اس ترجمے کا اثر کیا ہوا کہ اب اگر تم نے خدا کے سوا کسی کو حاجت روا کہا تو تم مشرک ہو گئے, کسی کو مشکل کشا کہا تو تم مشرک ہو گئے, کسی کو غیب دان کہا تو تم مشرک ہو گئے, کسی کو شفا دینے والا کہا تم مشرک ہو گئے, کسی کو عالم پر حکمرانی کرنے والا بتایا تو تم مشرک ہو گئے. اب آپ خیال کریں, کلمہ آیا تھا ایمان والوں کو بڑھانے کے لیے, مگر اس ترجمے نے نہ جانے کتنے کو مشرک بنا کے رکھ دیا. میں آج قرآن کریم کی روشنی میں یہ بتانا چاہتا ہوں کہ کیا یہ ترجمہ صحیح ہے. دیکھو یہ صحیح ہے کہ جو خدا ہے وہ حاجت روا ہے, یہ صحیح ہے کہ جو خدا ہے وہ مشکل کشا ہے, وہ دادو البلا ہے, وہ شافی الامراض ہے, اس میں کیا شک کی بات ہے. مگر آپ الٹ کے یہ سمجھ لینا کہ جس کو بھی ہم حاجت روا کہہ دیں گویا ہم نے اسے خدا کہہ دیا یا خدا مان لیا, جس کو ہم مشکل کشا کہہ دیں تو گویا ہم نے اسے خدا کہہ دیا خدا مان لیا. آپ کریں سوچنے کی بات ہے, ہر انسان حیوان کوئی شخص کوئی ایسا انسان ہے جو حیوان نہ ہو, ہر انسان حیوان, مگر اس کا مطلب یہ نہیں کہ اگر میں کہوں کہ جس سے ہم نے حیوان کہہ دیا وہ انسانی ہو, ہم نے گدھے کو حیوان کہا وہاں وہ کون سا انسان. تو یہ صحیح ہے کہ ہر انسان حیوان ہے مگر ہر حیوان انسان نہیں ہے. یہ صحیح ہے کہ خدا حاجت روا ہے مگر ہم جس کو حاجت روا کہہ دیں وہ خدا ہو جائے ایسا نہیں. تو اس وقت میں چاہتا ہوں کہ زیادہ وقت نہ دوں اس سلسلے میں, صرف چند آیتیں قرآن کریم کی پیش کروں کہ کیا غیروں کے لیے حکمرانی کی کوئی بات قرآن میں آئی ہے. غیر سمرا تو غیر خدا, کیا غیر خدا کے لیے حکمرانی کی کوئی بات قرآن میں آئی؟ کیا کسی کو حاکم و حکمراں مان لینے سے اس کو ہم نے خدا مان لیا؟ کیا یہ دلیل قابل سماعت ہے؟ کیا سننے کے لائق ہے؟ آؤ حضرت سلیمان کی بارگاہ میں لے چلیں اور قرآن کی اس لفظ کو وسخرنا لہ الرید تجری بامرہ رخان حیث اصاب, ہم نے سلیمان کے لیے ہوا کو مسخر کر دیا. تجری بامرہ, وہ ہوا سلیمان کے حکم سے چلتی. تجری بامرہ, تجری بامرہ یہ قرآن کے الفاظ ہے, وہ ہوا سلیمان کے حکم سے چلتی ہے, جہاں چاہتے ہیں وہ دے دیتے ہیں. اور ہوا پر کسی کو اگر ہوا کے اوپر حکمرانی مل جائے
जानते क्या, हवा ही के कांधे पर बादल आया करते हैं। अगर हमें हवा पर हुक्मरानी मिल जाए कि जहां हम हवा को कह दे उधर चली जाए, तो हमें अख्तियार है कि आए हुए बादल को हम छाप अलग कर सकते हैं, तो हवा के जरिया बुला सकते हैं, हवा के जरिया बारिश करा सकते हैं। तो जिसकी जिसकी ताकत, जिसकी हुक्मरानी हवा पर है, उसकी हुक्मरानी बादलों पर है, बारिश पर है। और जब बारिश पर हुक्मरानी हुई, तो बारिश से जमीन का जो मफाद वावस्ता है, जमीन में जो बारिश की जरूरत है, उस जगह भी उसकी हुक्मरानी हुई, जहां चाहा बरसने दिया, जहां चाहा नहीं बरसने दिया, जहां चाहा बादल को आने दिया, जहां चाहा नहीं आने दिया। तो कुरान तो हजरत सुलेमान को निजामे आलम पर हुक्मरान बता रहा है और कह रहा साफ लफ्जों से, तजरी बिअम्रही, इनके हुक्म से हवाएं चलती हैं। तो कुरान तो इनको हाकिम के तौर पर पेश कर रहा है, इनको सुल्तान और हुक्मरान के तौर पर पेश कर रहा। लिहाजा इससे हमें ये पता चला कि ये कहना गलत है कि अगर हमने किसी को हाकिम मान लिया तो गोया खुदा मान लिया। कुरान की आयत की रोशनी में ये कहना बिल्कुल गलत है कि हमने अगर किसी को हाकिम मान लिया तो खुदा मान लिया। गैबदा, क्या अगर हम किसी को गैबदा मान लें तो क्या खुदा मान लेते हैं? अच्छा जनाब, चलिए और आगे। हजरत ईसा की बात का ले चले, कुरान रवायत करता है, وَأُنَبِّئُكُمْ بِمَا تَأْكُلُونَ وَمَا تَدَّخِرُونَ فِي بُيُوتِكُمْ, मैं तुम्हें खबर करता हूं जो तुम खाते हो और जो तुम जमा करते हो अपने घरों में। बात इल्मी हो जाती है, उलमा समझेंगे ये تَأْكُلُونَ और تَدَّخِرُونَ ये ढाई गया। देखो अरबी जुबान में क्या होता है, अरबी जुबान में यह है कि अगर हम ये कहें कहता है या कहेगा, यानी दोनों, तो इसके लिए बोलेंगे यकूलो, कहता है या कहेगा, उसमें हाल का भी जमाना होता है, मुस्तकबिल का भी होता है, यकूल। अच्छा, और अगर हम ये कहें उसमें सीन लगा दे सयकूल, इसका माना है अन करीब वो कहेगा, यानी हाल का जमाना निकल गया, मुस्तकबिल के लिए होगा। और अगर हम उससे ये कहें ला यकूल, ले आपको लाम लगा दें, तो माना क्या होगा, अलबत्ता वो कहता है, यानी हाल मुतय्यन हो जाए, इसी वक्त कहता है। और ना लाम लगाए ना सीन लगाए, यकूल, जिसके दोनों माना हो सकते हैं, कहता है या कहेगा। मैं ये सीन बता रहा हूं, बेमा ताकलूना वमा सत्तफिरूना का लफ्ज है ना, सताकलूना सत लताकलूना नहीं, लाम और सीन नहीं लगा हुआ। तो इसमें दोनों इस्तेमाल क्या निकलता, कि हल्ते ही जो खाते हो वो भी बताऊंगा, जो खाओगे वो भी बताऊंगा, जो जमा करते हो वो भी बताऊंगा, जो जमा करोगे वो भी बताऊंगा। खैर ये तो बड़ी बात है, बड़ी बात है। मैं आपसे पूछता हूं, आप दस्तरखान पर बैठ के बता सकते हैं कि आप क्या खाएंगे? वो तो मेरे घर की बात बता रहे, जो मैं जमा करूंगा वो भी बता, जमा मैं करूं, बताएं हजरत ईसा, खाऊं मैं, बताएं हजरत ईसा। हालांकि हमारी मजबूरी का हाल ये है कि हम दस्तरखान पर बैठ के भी नहीं बता सकते कि हम क्या खाएंगे। लुकमा हाथ में लेके भी नहीं बता सकते, लुकमा मुंह में रख के भी नहीं बता सकते कि जो मुंह में गया है वो हलक के नीचे भी जाएगा। हो सकता है कि मुंह में जाए और हलक के नीचे ही से पहले रूह निकल जाए। हम तो कुछ नहीं बता सकते कि हमारा रिस्क क्या, हमारे मेदे में क्या जाएगा। अरे इंतहा की बात बताऊं ना, इंसान तो इतना मजबूर है कि लुकमा उठाया, मुंह में रखा, कुछ तो पेट में गए, पेट में चला गया। और खुदा को जिस गजा को, जिस दाने को तुम्हारे पेट में ले जाना मकसूद नहीं था, तो उसने क्या किया, तुम्हारे दांतों के दराज में उसे बिठा दिया, दांतों में जाकर बैठ गया, मुंह में जाकर। अब आपने खलाल दिया, खलाल से साफ करके मुंह से बाहर कर रहे, मुंह में जाके बाहर हो गया, जब तेरे मुकद्दर पर नहीं था।
جب وہ تیرے مقدر کا نہیں تھا تو تیرے منہ میں جا کے باہر ہو گیا, اور ادھر باہر ہونا تھا, دیکھا کہ ایک مرغی آئی, وہ لے کے گئی, یہ لیجیے صاحب, تھا اس کے مقدر کا, گیا تھا تیرے منہ میں, تجھے نکال کے پھینک نہیں پڑ گیا. کوئی نہیں بتا سکتا کہ کوئی کیا کھاتا ہے اور کیا پیے گا, مگر حضرت عیسیٰ یہ کہتے ہیں کہ اللہ نے مجھے وہ قوت دی ہے کہ میں تمہیں بتا سکتا ہوں کہ تم کیا کھاتے ہو, کیا جمع کرتے ہو. تو یہ غیب کی خبر ہوئی کہ نہیں؟ جب غیب کی خبر ہوئی تو کیا حضرت عیسیٰ اپنے خدا ہونے کا دعویٰ کر رہے ہیں؟ نہیں, حضرت عیسیٰ کا ارشاد بتا رہا ہے کہ کسی کو غیب نہ جاننا اس کو خدا ماننا نہیں ہوتا. اگر کوئی یہ کہے کہ ہم کسی کو غیب کا مانے تو گویا ہم نے اس کو خدا مانا, قرآن کے اس ارشاد کی روشنی میں وہ بات ہی نہیں. اور آگے چل کے جناب شفا دینا, حضرت یوسف کی بات کا, حضرت یوسف واقعہ نگاری مقصود نے دی دی کے سامنے آپ کو لے چلے. حضرت یوسف قافلہ جو آیا تھا مصر میں اس کو اپنا تمیز دیا, باپ کی بینائی ختم ہو چکی تھی, بیٹے کی یاد حضرت یعقوب, تو حضرت یوسف نے اپنی قمیص دیا اور کیا کہا, قرآن اس کی روایت کرتا ہے, اس ابو کے قمیص لحاظ ہے فالقوه على وجه ابي ياتي بصيرا, اے قافلے والوں یہ میری قمیص لے جاؤ, میرے باپ کی آنکھوں پہ رکھ دینا, روشنی آ جائے. ہے کوئی ایسا آج کا ڈاکٹر جو کسی کے کرتے کو آنکھ پہ رکھے تو روشنی آ جائے؟ کیا یہ موجودہ طریقہ علاج کا یہی ہے؟ حضرت یوسف کہتے ہیں میرے باپ کے آنکھوں پہ رکھو روشنی آ جائے گی. میں ایک سوال آپ سے کرتا ہوں اور سوچنے کا, حضرت یوسف یہ کوئی معمولی انسان نہیں تھے, اللہ کے نبی, اور یہ کپڑا ان کے بدن کا لگا ہوا, کپڑے میں جب یہ اثر تو زبان میں کیا اثر ہو, یہ سوچنے کی بات. حضرت یوسف یہ بھی تو کر سکتے ہیں نبی کی شان جان, النبی یجاب, النبی یجاب, نبی وہ ہے جس کی دعا قبول کی جائے, نبی کی دعا مسترد نہیں ہوتی, رب تبارک و تعالیٰ نبی کی دعا کو قبول فرماتا. تو لس کی بات دیکھو, حضرت یعقوب بھی نبی, حضرت یوسف بھی نبی, ایک نبی دوسرے نبی کے پاس بھیج رہا. اور سچی بات سوچو کہ آپ کو اچھا کرنے کا یہ طریقہ حضرت یوسف نے نکالا, سوچو تو اس کی ضرورت بھی بظاہر نہیں لگی. کیوں؟ حضرت یوسف کو چاہیے کیا؟ وہی سے ہاتھ اٹھاتے, اے اللہ تو بہت بڑا داف البلا شافی الامراض مشکل کشا حاضر کروا, اے اللہ میرے باپ کی بینائی کو بتا, مجھے یقین کہ حضرت یوسف ہاتھ اٹھاتے ادھر بولتے ادھر روشنی آتی, ادھر بولتے ادھر روشنی آتی. وہ ایک طریقہ یہ بھی تو تھا کہ حضرت یعقوب ہی میرے لیے دعا کر لیتے کہ اللہ تم میری بینائی کو واپس کر دے, وہ بھی نبی, وہ بھی دعا کر دے تو کتنی قبول ہوگی, مگر نہ باپ دعا کر رہے نہ بیٹا, بھیج رہے قمیص. اب حضرت یوسف سے ایک سوال کرو کہ حضور آسان راستہ آپ نے کیوں چھوڑ دیا, طریقہ وہ بھی تو تھا, آسان راستہ آپ نے کیوں چھوڑ دیا, دعا فرمائیے ہاتھ اٹھائیے, بینائی کا منشا تو بینائی کا لانا, تو آسان طریقہ آپ کو نہیں چھوڑنا چاہیے. اور دوسری بات اور بھی, حضور یہ جو قمیص آپ نے دی ہے یہ جب جائے گی اس کے بھی کچھ دن لگیں گے نا, ہفتہ لگے, دس روز لگے, پندرہ روز لگے, جب وہاں پہنچے گا قافلہ, قمیص جب پہنچے گی پھر لگائیں گے, تب بھی نہ آئے گی نا, اور دعا کیجیے تو ادھر دعا ادھر بھی نہ آئے, کتنا آسان طریقہ تھا. مگر حضرت یوسف نے ایک ایسی مثال قائم کی, یہ نبی کی مثال ہے, اور قرآن نے اس کی حفاظت کی, قرآن نے اس کی روایت کی. حضرت یوسف نے
اس چیز کو قبول فرما لیا کہ ٹھیک ہے ہفتہ دو ہفتہ کچھ دن کے بعد ہی میرے باپ کی روشنی پلٹے، مگر مجھے ایک مثال قائم کر دینی ہے کہ بزرگوں کے تبرکات سے فائدہ ہوتا ہے۔ قمیص سے فائدہ ہوا کہ نہیں ہوا؟ آنکھوں میں لگایا تو روشنی آئی، تو قمیص کی وجہ سے شفا ملی کہ نہیں ملی؟ تو کیا اس قمیص کو کوئی خدا کہہ دے گا کہ قمیص نے اچھا کیا تو یہ خدا ہو گیا؟ قمیص کو کوئی خدا کہے گا؟ کبھی کوئی نہیں کہہ سکتا۔ اور بہت بڑی مشکل بات یہ ہے کہ اگر تم قمیص کو خدا کہو گے تو اس کے پہننے والے کو کیا کہو گے؟ وہ اور بھی مشکل بات ہو جائے گا۔ اس سے اتنی بات مت کرو، کسی کو شفا دینے سے کوئی خدا نہیں بنتا۔ میں یہ بتانا چاہتا ہوں، حضرت عیسیٰ نے تو ذبیح کر دیا، قرآن نے اس کی بھی روایت کی، وَأُبْلُوا الْأَشْمَ وَالْعَبْرَسَ وَأُحْيِي الْمَوْتَى بِإِذْنِ اللَّهِ، میں اچھا کرتا ہوں، اپنی طرف اچھا کرنے کی نسبت میں اچھا کرتا ہوں، مادر کا کرنے کو میں اچھا کرتا ہوں، برس والے کو جزا والے کو، اور میں مردوں کو زندہ کرتا ہوں اللہ کے حکم سے۔ اللہ کے حکم کی جو قید ہے نا، وہ لگے یا نہ لگے، دنیا میں جو کچھ ہوتا وہ اللہ کے حکم ہی سے ہوتا۔ یہ نہ سمجھیے کہ قید لگا دینے سے کچھ، اگر اللہ کا حکم نہیں ہے تو ایک قطرہ پانی آپ پی نہیں سکتے، تو وہ تو بے جملہ ہوتے ہی۔ تو اگر مردے کو زندہ کرنے سے کوئی خدا ہو، بیماروں کو اچھا کرنے سے کوئی خدا ہو، تو کیا حضرت عیسیٰ خدا ہے؟ اور آگے چلو، حضرت ایوب کی بارگاہ میں، وہ بھی بہت ہی آزمائش میں مبتلا ہوئے تھے رب تبارک و تعالیٰ کی جانب سے۔ تو پھر قرآن کیا تھا؟ اور قد قلت لك هذا مختصر مبارك مختصر بارد وشراب، اپنی ایڑیوں کو رگڑو، جیسے انہوں نے ایڑی رگڑی ایک چشمہ نکلا، بڑا ٹھنڈا، نہانے کے لائق، پینے کے لائق۔ حکم یہی نہ، اسی سے نہاؤ، اسی کو پیو، نہایا پیا سب ٹھیک۔ خدا قادر مطلق، کون کہے تو کائنات پیدا ہو جائے، کیا ضرورت تھی کیا اچھا کرنے کے لیے پانی پلائے، کیا ضرورت تھی کہ اچھا کرنے کے لیے غسل دلائے؟ رحمت کی توجہ ہو جاتی وہ اچھے ہو جاتے، مگر یہ عالم میں اسباب ہے، یہ عالم میں وسائل ہے۔ یہاں نبی کو بھی کہا جاتا ہے کہ میری قدرت اور ہے اور میرا قانون اور ہے، میری یہ قدرت ضرور ہے کہ بغیر دوا بغیر پانی کے میں تم کو اچھا کر دوں، اور میرا قانون یہ ہے کہ جس کو میں نے اچھا کرنے کے لیے پیدا کیا اسے پیو گے تو اچھے ہو گے، میری قدرت یہ ہے کہ میں کسی کو زہر بھی کھلا کے زندہ رکھ سکتا ہوں، مگر قانون یہ ہے کہ کھاؤ گے تو مار دوں گا، میری قدرت یہ ہے کہ تمہیں بے دینوں کے گھر میں بھی دین دیا جا سکتا ہے، مگر قانون یہ ہے کہ جب بے دینوں کے ہاں جاؤ گے تو گمراہ ہو جاؤ گے۔ اور اس نے اپنی قدرت کا مظاہرہ کہیں کے لیے کیا بھی، حضرت موسیٰ کی پرورش فرعون کے گھر میں، یہ قدرت نہیں توڑ جائے۔ آپ خیال فرما دی جائے تو میں یہ پوچھتا ہوں کہ پانی سے اچھے ہو گئے تو شفا دینے سے کیا یہ پانی خدا ہو گیا؟ ارے اس پانی کو اگر خدا کہو گے جس کی اڑی کے رگڑنے سے نکلا ہے وہ کیا ہو جائے گا؟ اور آگے حضرت ابراہیم، حضرت ابراہیم نے بارگاہ خداوندی میں ایک معروضہ پیش کیا، اے اللہ میں یہ دیکھنا چاہتا ہوں تو مردے کو کیسے زندہ کرتا ہوں۔ تو حضرت ابراہیم سے پوچھا کیا تمہیں ایمان نہیں؟ دیکھیے خدا پوچھ رہا، حالانکہ خدا خود جانتا، معلوم ہے پوچھنے سے یہ مت سمجھ لینا کہ جو پوچھتا ہے وہ جاہل ہے،
کبھی حکمت ظاہر کرنے کے لیے پوچھا جاتا ہوں. کیا تمہیں ایمان نہیں؟ کمی ہے لیکن بڑی موقع نہیں. میں قلب کی اطمینان کے لیے ایسا چاہتا ہوں. میں یہ بات بتاؤں, یقین کی تین قسمیں, یقین کی تین قسمیں. ایک تو یہ ہے کسی کو جان کر ماننا, اور کسی اور ایک ہے کسی کو دیکھ کر ماننا, اور ایک ہے کہ فنا ہو کے ماننا. مثال کے طور پر میں نے کہا ہے لوگوں آگ جلاتی ہے, آپ نے مان لیا, اس کا نام ہے علم الیقین, جانا مان لیا. اور ایک جگہ آپ کھڑے تھے تو دیکھا تھا آگ جلا رہی ہے, جلاتے ہوئے اسے دیکھا پھر مانا, یہ ہے علم الیقین, یعنی یقین کا درجہ بڑھ گیا. پہلے تو میرے کہنے سے مانا اور اب خود دیکھ کر مانا, درجہ بڑھ گیا کہ نہیں. اور ایک درجہ اور ہے کہ خود ہی آگ میں چلے جاؤ اور وہ تمہیں جلائے, پھر یقین ہو آپ جلا رہے ہیں, یہ فنا ہو کر بھی یقین جو رہا, یہ حق کل یقین. تو علم الیقین میں کیا ہوتا ہے, ہم نے بتایا تھا آپ نے مان لیا تھا, مگر کوئی شبہ دے سکتا ہے کہ نہیں صاحب آگ نہیں جلا, اور جب دیکھ لیا اب اور قوت مل گئی, اب ہلکے پھلکے شبہے سے کوئی ہٹا نہیں سکتا. اور اگر اسی میں جل کر کے مان لیا تب تو کوئی قیامت تک ہی نہیں نکل سکتا, حق کل یقین جسے ہو جائے. مگر ایک بات ہے دوستو, زمانہ عجیب ہے, ہم نے تو تین ہی یقین سمجھے تھے, ہم کو تین یقین پڑھایا گیا, ایک علم الیقین جان کر یقین کرنا, عین الیقین دیکھ کر یقین کرنا, حق کل یقین فنا ہو کر کے یقین کرنا, اور ایک چوتھا یقین بھی نکلا ہے علم الیقین. یہ علم الیقین ہے, کتنا بات سمجھو یقین ہی نہیں آتا, ادھر کا اوپر ہی سمجھ ہی نہیں, ادھر جائیں تو ادھر جائیں, ایسے بھی یقین والے نکل آئے. اچھا تو حضرت ابراہیم نے کیا کہا کہ میں عین الیقین چاہتا ہوں, دیکھوں, ویسے تو مجھے یقین ہو مردے کے زندہ فرما رہا. تو خدا نے کیا تدبیر فرمائی, اچھا ہے ابراہیم ایسا کرو, چار پرندوں کو اپنے سے مانوس کر لو, چار پرندوں کو اپنے سے مانوس کر لیا انہوں نے, اور کہا اس کو سبا کرو, سبا کیا تب تو پوٹی پوٹی کر ڈالو اور ایک کو دوسرے میں ملا دو. حالانکہ اگر آپ بھی ایسا کریں ملا دیں اور پھر آپ سے کہا جائے الگ کرو تو تم مشکل ہوگا, اس کی تان ادھر چلی جائے گی, اس کی موڑی ادھر چلی جائے گی, الگ کرنا مشکل. سب کو ملا دیا اور ملا کر کہا اچھا دیکھو مختلف ٹیلوں پر چٹانوں پر جا کر اس کو رکھا, اب وہ تو کیا تھا, اور حضرت ابراہیم بھی دیکھنا بھی چاہتے تھے مردہ کیسے زندہ ہوتا. اب اس کے بعد قرآن کا جو لفظ ہے وہ سنا, ثم ترهن یأتینک سعیا, اے ابراہیم ان کو بلاؤ یہ تمہارے پاس دوڑتی ہوئی آئیں. سبحان اللہ سبحان اللہ. ثم ترهن یأتینک سعیا, اے ابراہیم ان کو بلاؤ یہ تمہارے پاس دوڑتی ہوئی آئیں گے. وہ ایسے ہی ہوا, حضرت ابراہیم نے آواز دی تو جس کا جو جس تھا وہ جا کر کے ملا اور وہ جانور تیار ان کے پاس حاضر. دیکھا آپ نے, یہاں پر تو ایک سوال یہ, سوال یہ ہے کہ حضرت ابراہیم نے کہا تھا اے خدا میں یہ دیکھنا چاہتا ہوں کہ تو مردے کو کیسے زندہ کر رہا, تو خدا کو حکم دینا چاہیے تھا نا حضرت ابراہیم سے, کیوں کہا تو تم بلاؤ, خدا خود ہی حکم دے رہا کہ اے پرندو جاؤ حاضر ہو, بات ختم تھی. مگر نہیں, اے ابراہیم تم بلاؤ, کیا مطلب, اے ابراہیم تم میری یہ قدرت دیکھنا چاہتے ہو کہ میں مردے کو کیسے زندہ کرتا ہوں, میں یہ نہ دکھا دوں کہ میں تمہاری زبان میں وہ برکت دے دوں کہ تو مردے کو بلائے تو وہ زندہ ہو. سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ. تیری زبان میں میں وہ تاثیر دے دوں, تو یہ تو اور بھی زیادہ قدرت کی بات ہو گئی, میرا حکم کی بات اور ہے اور تیرے حکم کی بات اور ہے, تو میں کیوں نہ تیری زبان کو وہ قوت دوں کہ تو بلائے تو مردہ زندہ ہو جائے. ایک بات یہ, اور دوسری بات یہ غور کرنے کی یہ
کہ حضرت ابراہیم نے مردے کو بلایا تھا نا, وہ سمجھ گئی بلانا بیکار ہونا بس, اور خدا کا حکم دینا ایک بیکار چیز کا حکم دینا. یہاں سے ہم کو یہ بات بھی معلوم ہوئی کہ مردہ سنتا ہے. کیوں؟ اس لیے کہ حضرت ابراہیم نے جسم کے ٹکڑے کیے تھے, روح کے ٹکڑے نہیں کیے. جسم مرتا ہے, روح نہیں مرتی, اور روح سنتی ہے, جسم نہیں سنتا. سننے والی چیز تو زندہ ہے, دیکھنے والی چیز تو زندہ ہے. اے ابراہیم بلاؤ, تم بلاؤ گے, میں اس کا جسم پہنا کر کے اس روح کو تمہارے سامنے حاضر کر دوں گا. معلوم یہ ہوا کہ مردے کو زندہ کرنے سے کوئی خدا نہیں ہوتا, میں یہ بتانا چاہتا ہوں. اچھا, بیٹا دینے سے, ہاں یہ معاملہ ذرا پیچیدہ ہے. بیٹا دینا کہ اگر میں کہہ دوں فلاں نے بیٹا دیا تو گویا میں نے اسے خدا کہہ دیا. چلو, قرآن کریم کی بارگاہ میں حضرت مریم کے پاس حضرت جبرائیل آ رہا, اور حضرت جبرائیل کہتے کیا ہے, اے مریم میں تمہارے رب کا رسول بھیجا ہوں. کیوں آیا ہوں؟ اب الفاظ قرآن پر غور کرو. لِأَحَبَ لَكِ غُلَامًا زَكِيًّا, لِأَحَبَ لَكِ غُلَامًا زَكِيًّا, تاکہ میں تمہیں تجھے سپرا بیٹا. حضرت جبریل, یہ خدا نہیں بولا, حضرت جبریل بول رہا ہے. لِأَحَبَ لَكِ غُلَامًا زَكِيًّا, تاکہ میں دوں. حضرت جبریل کہتے ہیں میں دوں. حضرت جبریل دیں گے یا خدا دے گا؟ دوستو, دینے والا خدا ہی ہے, مگر ذریعہ حضرت جبریل کو بنایا, تو حضرت جبریل کہتے ہیں میں دوں. میں دوں, پیاس بجھانے والا خدا ہی ہے, مگر ذریعہ پانی کو بنایا ہے, تو پانی یہ کہہ سکتا ہے کہ میں نے پیاس بجھائی. بھوک مٹانے والا خدا ہی ہے, مگر ذریعہ کھانے کو بنایا, تو کھانا یہ بول سکتا ہے کہ میں نے بھوک مٹایا. اچھا کرنے والا خدا ہی ہے, مگر ذریعہ حکیم صاحب کو بنا دیا, تو حکیم صاحب کہہ سکتے ہیں کہ میں نے اچھا کر دیا. تو ذریعہ کی طرف نسبت ہوئی کہ نہیں؟ تو جب غیر خدا یہ کہہ سکتا ہے کہ میں دوں, تو اب غیر خدا کو بیٹا دینے والا میں نے کہا اگر, تو سمجھ لو کہ وہ اس کو میں نے خدا نہیں مانا. تو اس طرح سے کہنے سے خدا نہیں بنتا. دور نزدیک کی سننے کی بات, اس سلسلے میں تو بڑا مشہور واقعہ ہے جس میں میں عرض بھی کر چکا ہوں, مگر آپ بھی اس کو پھر دوبارہ سن لیجیے. کہ جب حضرت سلیمان چلے تھے اور وادی نمل سے گزر ہوا تھا چیونٹیوں کے جنگل سے, تو ایک چیونٹی نے دوسرے چیونٹیوں سے کیا کہا تھا, یا ایھا النمل ادخلوا مساکنکم لا یحرمنکم سلیمان وجنوده وهم لا یشعرون. اے چیونٹیو, اپنے گھر میں چلے جاؤ. حضرت سلیمان آ رہے, کہیں نادانش کا طور پر ان کا لشکر اور وہ پامال نہ کرتے. تو قرآن کہتا ہے فَتَبَسَّمَ ضَاحِكًا مِنْ قَوْلِهَا, جب حضرت سلیمان نے اس چونٹی کی آواز سنی تو ہنس پڑے. حضرت سلیمان نے چونٹی کی آواز سنی تو ہنس پڑے. جانتے ہو کتنی دور سے سنی تھی؟ 3 میل سے. حضرت سلیمان 3 میل پر تھے جب یہ چونٹی نے کہا تھا, انہوں نے سن لیا. کل تجربہ آپ کیجیے, ایک چیونٹی کو پکڑ کے کان میں رکھیے, دیکھیے سن پاتے ہیں کچھ؟ معلوم ہوا کہ نبی کے کان کا نقشہ تمہارے کان کے نقشے کی طرح نظر آتا ہے, مطلب ان کا سننا اور ہے, ہمارا سننا اور ہے. اس کے اندر طاقت اور ہے, ہماری طاقت اور ہے. نقشہ دیکھ کر نہ گمراہ ہونا چاہیے اور نہ دھوکھا کھانا چاہیے. اچھا, دوسری بات, میں نے اس وقت یہ بھی عرض کیا تھا کہ مجھ کو بالکل یہ تعجب نہیں کہ حضرت سلیمان نے دور کی کیسے سنی. نبی کی تو شان بہت بڑی ہوتی ہے, مجھے کبھی بھی تعجب نہیں. مجھے اگر تعجب ہے تو یہ ہے کہ 3 میل سے چونٹی نے کیسے دیکھ لیا. 6.5 فٹ کا انسان کھڑے ہو کے 3 میل کی بات بتا دیتے کہ کیا ہے, وہ چونٹی نے کیسے دیکھ لیا.
کہ حضرت سلیمان آ رہے ہیں لشکر کے ساتھ. کیا سمجھے؟ خدا بہت قدرت والا ہے, وہ اگر چاہے تو دنیا کے کنارے سے بھی چونٹی کو دکھا سکتا ہے. وہ اگر چاہے تو چونٹی کو دکھا سکتا ہے, سنا سکتا ہے. اپنے نبی کو دکھا سنا دے تو کیا چاہتے ہیں؟ اس کی قدرت بڑی ہے, اس کی شان بڑی ہے. اور اس کے بعد میں یہ بتانا چاہ رہا تھا کہ دیکھو, دور کی دیکھنے سننے سے بھی کوئی خدا نہیں ہوتا. اگر دور کی دیکھنے سننے سے آپ خدا کہو گے تو چونٹی کو کیا کہو؟ اس نے بھی دور کی دیکھ لیا, سن لیا, نہیں کوئی خدا نہیں ہوتا. میں قرآنی شہادتوں کی روشنی میں یہ بات عرض کر رہا ہوں. بڑی بڑی محکم باتیں ہیں اور بہت مضبوط. دیکھو وہ واقعہ بھی آپ کو کہ جب حضرت یوسف کو حضرت زلیخا ایک کوٹری میں لے گئی تھی, ساتویں کوٹری مقفل یہاں سے وہاں تک, تو اس وقت کیا ہوا تھا؟ قرآن کہتا ہے ولقد ہمت بہ وہم بہا لولا رآ برہان ربی. زلیخا نے یوسف کا ارادہ کیا اور یوسف بھی ارادہ کر لیتے اگر اپنے رب کا برہان نہ دیکھ لیتے. رب کا برہان دیکھ لیتے. یہ رب کا برہان کیا؟ مفسرین فرماتے ہیں رب کا برہان یہ ہے کہ جب یہ یہاں تھے تو حضرت یعقوب تو کنعان کے تھے, تو حضرت یعقوب نبی جو ہے وہ رب کا برہان ہوتا, رب کی دلیل ہوتی ہے. تو حضرت یعقوب اس کوٹری میں آ گئے تھے اور آ کر کہتے بیٹے ایسا مت کرنا. سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ. اور ایک قول یہ ہے کہ وہ تو نہیں آئے تھے, یہاں سے وہاں تک کے حجابات ہٹا دیے گئے تھے اور حضرت یوسف نے اپنے باپ کو دیکھ لیا کہ وہ وہیں سے اشارہ کر رہے ہیں کہ بیٹے ایسا نہ کرے. بہرحال وہ آئے ہو, یہ حجاب ہٹا ہو, دور سے دیکھا, دور کی سنا. کوئی دور کی دیکھنے سننے سے خدا نہیں ہوتا, کہہ رہا یہ. اور وہ واقعہ جب حضرت یوسف کی قمیص کا قافلہ آیا تھا, آ رہا تھا, تو حضرت یعقوب نے کیا کہا؟ انی لاجد ریح یوسف, لاجد ریح یوسف, ابھی تو مصر سے قافلہ چلا اور یہاں آ کر میں یوسف کی مہک پا رہا ہوں, مہک پا رہا ہوں. سونے کی طاقت اتنی یہاں بیٹھے ہو مصر کی سونے, یہ ہار میرے قریب ہے مگر مہک نہیں آ رہی. معلوم دیکھنے کی طاقت زیادہ ہوتی سننے کی کم. دیکھنے کے تو میں آسمان بھی دیکھ لیتا اور سننے کے لیے ناک پہ لگانا پڑتا, تو میں سوچنے لگا جو سنتا اتنی دور کی وہ دیکھتا کتنی دور کی ہوگا. اور تیزی سے میں آپ کو لے چلوں, حاضر و ناظر یہ لفظ بہت ہی چونکا دینے والا ہے کہ خدا اگر کسی کو, کسی مخلوق کو تم نے حاضر و ناظر مان لیا تو گویا تم نے اسے خدا کہے. تو اب میں تمہیں بتاؤں کہ حاضر و ناظر کا مطلب کیا ہے. حاضر و ناظر کہتے ہیں کسی کو, یہ اپنا حاضر و ناظر کا کیا مطلب؟ وہ شخص جو پوری کائنات کو ہتھیلی کی طرح دیکھ رہا اور جہاں چاہے تصرف کر سکے, اس کو ہم کہیں گے کہ پوری کائنات میں وہ حاضر و ناظر. جس میں بھی یہ بات ہو, یہ نہ سمجھو کہ حاضر و ناظر کا معنی اس مکان میں موجود ہی. کیوں؟ اس لیے کہ خدا کو تو ساری دنیا حاضر و ناظر کہتی, مگر خدا اس مکان میں ہے, مکان سے وہ پاک ہے, مکان مکانیاں سے پاک ہے, زمانہ زمانیاں سے پاک ہے. کسی مکان میں اگر کوئی خدا کو مان لے تو کافی ہو. اب خدا کے حاضر و ناظر ہونے کا مطلب کیا ہے؟ کہ پوری کائنات اس کے قدرت کے شکل دیکھے, جہاں چاہے جو چاہے سو کرے اور سب کچھ کا اسے علم. تو اب
ایسی قدرت ماننا ہم اسے دنیا پر کی پوری دنیا جو پیدا ہو چکی اس دنیا پر جس کی پوری نظر ہو اور پھر جہاں سے چاہے تصرف کر لے وہ ہے حاضر و ناظر. اچھا اب آؤ حضرت سلیمان کی بات مان. حضرت سلیمان کہ یہاں ایک مسئلہ یہ ہے کہ آپ تو فلسطین کے اندر, اور مسئلہ کیا ہے کہ ملکہ سبا کا تخت کون ہے. اس سے پہلے کہ وہ یہاں پہنچے تخت کون حاضر کر دے گا, ایک جن تھا جن, اس نے یہ کہا کہ حضور آپ یہاں سے اٹھیں گے بھی نہیں, میں لا کے پہنچا دوں گا, یعنی مجلس برخاست بھی نہیں ہوگی اور میں پہنچا دوں گا. مگر حضرت آصف کیا کہتے ہیں, جو وزیر اعظم تھے, صحابی تھے حضرت سلیمان کے, اور انہوں نے کیا کہا تھا قرآن کی روایت, انا آتیک بہ قبل ان یرتد الیک طرفک. حضور آپ کے پلک جھپک سے ملاؤں گا, پلک نیچے گئی اور اوپر آئی تو سامنے اتنی جلدی سے لاؤں گا. ایک بات بتاؤ, جس وقت حضرت آصف سے یہ کہا گیا تھا, یہ مسئلہ سامنے تھا, تو حضرت آصف کو چاہیے تھا پوچھتے کہ حضور یہ بتائیے کہ دنیا کے نقشے میں یہ یمن ہے کدھر, ابھی ہم نے یمن دیکھا بھی نہیں, اور حضور اس یمن میں یہ شہر سبا کدھر, اور اس شہر میں قلعہ کدھر ہے, اور اس قلعے کے اندر جو تخت ہے اس کو لانے کی سواری کدھر, اور بڑے بڑے جو تالے چڑھے ہوئے ہیں اس کے کھولنے کی چابی کدھر ہے, کچھ نہیں کہا. کہا بس حکم دیجیے حاضر. اس سے نہیں, واقعی ایسا ہوا, حکم دیا انہوں نے حاضر کر دیا. یہ وہی کر سکتا کہ پوری دنیا جس کے نظر میں, اور جہاں سے چاہے اختیار جلا دے, جہاں سے چاہے تصرف کر دے, یہ وہی تو کر سکتا ہے. میں یہ نبی کی بات نہیں کر رہا ہوں, نبی کے صحابی کی بات کر رہا ہوں کہ اس میں کتنی قدرت ہے, کتنا اختیار ہے, کتنا تصرف ہے. تو جب نبی کے صحابی کا یہ درجہ ہے تو اس کے نبی کا کتنا اونچا درجہ ہوگا, ان کی کیا حالت ہوگی. اور اس کی بات بتاؤں, مفسرین کرام حضرات فرمانے کی جس وقت حضرت آصف اس تخت کو لینے گئے تھے تو یہاں سے ہٹے بھی نہیں تھے, یہاں سے ہٹے بھی نہیں تھے, یعنی ایک ہی وقت میں وہ یمن میں بھی تھے, فلسطین میں بھی تھے, ایک ہی وقت میں وہاں بھی تھے, یہاں بھی تھے. یہ راز سمجھنا بڑا مشکل ہے, مگر اور آگے چلیے تو شاید سمجھ میں آ جائے. اور آگے چلیے, میں آپ کو بتاؤں, رب تبارک و تعالیٰ نے حضرت ملک الموت کو کیا قوت دی. حضرت ملک الموت ایک ہی, اور یہ روح نکالتے. تفسیر خازن اٹھا کر دیکھو تو اس میں پوری وضاحت ان کے تعلق سے اس لیے سمجھانا نہیں ہے کہ لوگ مر رہے ہیں دیکھ رہے ہیں, تو اب کیا سمجھانا. ہزاروں لاکھوں مر رہے ہیں, ہر علاقے میں مر رہے ہیں, اور روح وہی لے رہے ہیں, تو اب ان کے بارے میں تو کوئی انکار کرے گا نہیں. مگر میں کچھ تفسیر خازن کا میں نے نام لیا تو وہ عبارت سنا دوں, جعلت الارض لملک الموت مثل الطشت يتناول من حيث شاء. یہ پوری زمین حضرت ملک الموت کے لیے طشت کی طرح بنا دی گئی, جہاں سے چاہے اٹھا لے. ہر مرنے والا یہ سمجھتا وہ میرے ہی سامنے, اور ایک ہی وقت میں کروڑوں جگہ. تو اللہ اپنی ایک مخلوق کو اتنی طاقت دے سکتا ہے کہ وہ ایک ہی وقت کروڑوں جگہ نظر آئے, اور اس طاقت کو اگر ہم کسی مخلوق میں مان لیں تو اس ماننے سے وہ خدا نہیں ہوگا. خیر یہ تو حضرت ملک الموت ہیں, اور رشتے ہیں, قابل احترام ہیں. ابلیس کا تو نام سنا ہو, اللہ نے گمراہ کرنے والے کو بھی کیا طاقت دی. شیطان جو ہے اس کو کیا طاقت دی. حضرت ملک الموت کی تو جو شان ہے وہ شان ہی ہے.
وما اہل بیت مدر ولا وما اہل بیت شار ولا مدر الا وملک الموت یطیف بهم کل یوم مرتین. دنیا میں جتنے گھر والے ہیں، مکان والے ہیں، خیمے والے ہیں، رہنے والے ہیں، سانس لینے والے ہیں، ہر ایک کے پاس حضرت ملک الموت روز آنا دوبارہ آتے ہیں، ہر ایک کے پاس دوبارہ دیکھ کے چلے جاتے ہیں کہ کتنا غافل پڑا ہوگا، اور ایک پڑھتے اجازت مل جائے گی روح بھی لے کے چلے جائیں گے. تو روز آنا، جس کی روح انہیں نکالنی ہے ان کے پاس روز آنا دوبارہ آتے ہیں. ابلیس کا حال کیا ہے؟ قرآن شریف کے اندر کی بھی ابلیس اور اس کی ذریت تمہیں وہاں سے دیکھتی تم نہیں دیکھ سکتے. میں آپ کو بتاؤں ابلیس کا حال کیا ہے. آپ گھر سے نکلے اور دل میں خیال کیا مسجد جائیں نماز پڑھنے کے لیے. ابلیس کو پتا چل گیا کہ مسجد جانے کی ارادے سے یہ نکلا فوراً آ گیا، اور آنے کے بعد بازار کی طرف رخ موڑ دیا، پہلے یہ کام کرنے کے لیے کھڑا ہے. اگر تمہارے نیک ارادے کی خبر اسے نہ ہو تو برائی کی طرف لے کیسے جائے. تو اللہ نے اسے تمہارے دلوں کی دھڑکنوں کا بھی علم دیا. ایک بات انصاف سے بتاؤ، ابلیس تو کھلا ہوا دشمن، تو دشمن کو تو بھاری بھاری ہتھیار دے دیا جائے اور دوستوں کو کمزور رکھا جائے. سوچو، میں یہ کہوں نا کہ جو دشمن ہو ان کو ٹینک دے دوں، میزائل دے دوں، ایٹم بم دے دوں، ہائیڈروجن بم دے دوں کہ اس تیاری کے ساتھ تم چلو. اور مولانا عبد الحمید، مولانا مبید جو ہے یہ ہمارے دوست ہیں، تو ان سے میں کہوں کہ جاؤ اس دشمن سے مقابلہ کرو اور ہاتھ میں لاٹھی دے دوں، وہ آوے تو میزائل ٹینک کے ساتھ، یہ چلے لاٹھی کے ساتھ. تو یہ دوستی ہوئی ان کے ساتھ یا دشمنی؟ معلوم یہ ہوا کہ جب قدرت دشمنوں کو اتنا ہتھیار دے رہی ہے تو اس کے مقابلے کے لیے جو دوست ہوں گے ان کو بھی وہی قوت ہوگی. ابلیس کو جب طاقت دی ہے کہ وہ دل کی دھڑکنوں کو سمجھ لیتا ہے اور برائیوں کی طرف مائل کرتا ہے، ضروری ہے کہ وہ اپنے نبیوں کو بھی اتنی طاقت دے دے وہ بھی دل کی دھڑکنوں کو سمجھ لیں اور نیکیوں کی طرف مائل رہے. نعرہ تکبیر اللہ اکبر، نعرہ رسالت یا رسول اللہ، شیخ الاسلام زندہ باد، سبحان اللہ سبحان اللہ. یہ سمجھنے کی بات ہے. بہرحال حضور صلی اللہ علیہ وسلم کوئی شک نہیں ہے، یہ مت سمجھو کہ ہم کسی غلط قسم کی خوش فہمی میں مبتلا ہے. اللہ کے رسول کو بہت کچھ دیا ہے اللہ نے. کہنے والوں نے تو اتنا کہا کہ بعد از خدا بزرگ اتری، قصہ مختصر. محبوب لا یمکن الثناء کما کان حقہ، بعد از خدا بزرگ اتری، قصہ مختصر. اے محبوب، آپ کی تعریف تو ممکن ہی نہیں ہے، بس اتنا ہی سمجھ لیں کہ خدا کے بعد جو کچھ ہے آپ ہی ہیں. آپ خدا نہیں ہیں، آپ معبود نہیں ہیں، آپ ازلی ابدی نہیں ہیں، مگر ایک ممکن کمال کی جس اونچے درجے تک پہنچ سکتا ہے وہاں آپ پہنچے ہوئے ہیں. اسی لیے دیکھو قرآن کریم کے اندر بھی نبی کی کا جو تعلق کرایا گیا، یا ایھا النبی انا ارسلناک شاہدا، اے نبی ہم نے آپ کو شاہد بنا کے بھیجا. شاہد جانتے ہیں؟
دیکھنے والا، مشاہدہ کرنے والا، حاضر، حاضر ناظر کو شاہد کہتے ہیں، آئی ویٹنس. ویسے شاہد کے معنی گواہ کے بھی آتے ہیں، شاہد کے معنی گواہ کے. کیوں گواہ کو شاہد عربی میں کیوں کہتے ہیں؟ کہ موقع واردات پر وہ حاضر ہوتا ہے، واردات کا ناظر ہوتا ہے. بولو، کسی عدالت میں اگر کوئی گواہ پہنچے ہے اور کہے میں ہوں گواہ، پوچھا تو تھا وہاں؟ کہا میں تو نہیں تھا، جہاں قتل ہوا وہاں تو میں نہیں تھا مگر گواہ ہوں. ارے تم نے کچھ دیکھا؟ دیکھا بھی نہیں مگر گواہ ہوں. چلے گی اس کی گواہی؟ گواہ وہی ہوگا کہ جس بات کا گواہ ہو، وہاں حاضر بھی ہو، وہاں کا ناظر بھی. اب سوال یہ ہے کہ رسول بھی گواہ تو کس کے گواہ؟ تو جس کے بھی گواہ آپ بناؤ گے تو ان سب کے رسول دیکھنے والے ہوں گے. رسول بے دیکھی گواہی نہیں دیں گے، بے دیکھی گواہی تو دوسرا دے گا، رسول اس کی تائید فرما دیں گے، مگر رسول اگر بے دیکھی گواہی دیا تو اس بے دیکھی گواہی کی تائید کون دیکھنے والا ہے؟ تو میں آپ کو بتاؤں کہ میں نے جس آیت کریمہ کی تلاوت کی ہے اس کی تفسیر بول بیان میں دیکھو اس کا مطلب کیا بتایا. رسول شاہد ہے، شاہد جو ہے وہ شہادت سے، شاہد کے معنی حاضر کے ہوتے بھی ہیں، حاضر شاہد کے معنی حاضر. اس کو میں اور سمجھا دوں، دیکھو ایک ہے اب وہ دعا پڑھتے ہیں نماز جنازہ، نماز جنازہ کی دعا پڑھتے ہیں، ہے کسی کو یاد؟ کسی مولوی کو بھی نہیں پڑھ پائیں گے. وہاں پر کیا ہوا؟ اللہم اغفر لحینا ومیتنا، اے اللہ تو ہمارے زندے کو بھی بخش دے، ہمارے مردے بھی بخش. تو زندے کے مقابلے میں مردہ، زندے کے مقابلے میں مردہ. معلوم ہے کہ جو زندہ ہے وہ مردہ نہیں، جو مردہ ہے وہ زندہ نہیں. وسقینا وقبیرنا، ہمارے چھوٹے کو بھی بخش دے، ہمارے بڑے کو بھی بخش دے. تو چھوٹے کے مقابلے میں بڑا، جو چھوٹا ہے وہ بڑا نہیں، جو بڑا ہے وہ چھوٹا نہیں. وسکرنا وغصانا، ہمارے اور مردوں کو بھی بخش دے، عورتوں کو بھی بخش دے. تو جو مرد ہے وہ عورت نہیں، جو عورت ہے وہ مرد. وشاہدنا وغائبنا، ہمارے شاہد کو بھی بخش دے، ہمارے غائب کو بھی بخش دے. اب جو غائب ہے وہ شاہد نہیں، جو شاہد ہے وہ غائب نہیں. پڑھتے ہو تو وہاں شاہد کے معنی حاضر ہی کے ہیں، کہ جو حاضر ہیں انہیں بھی بخش دے، جو غائب ہیں انہیں. تو شاہد کو حاضر کے معنی میں آپ بارہا پڑھتے رہے ہیں، تو اس پر تفسیر روح البیان کہ میں عبارت مختصر سے سنا دوں کہ انہوں نے یہ کہا لأنه لما كان أول مخلوق خلقه الله كان شاهدا بوحدانية الحق وشاهدا بما أخرج من العدم إلى الوجود. یعنی جب حضور خدا کی سب سے پہلی مخلوق ہے، سب سے پہلی مخلوق ہے جب حضور، یعنی کوئی چیز پیدا ہی نہیں ملی. یہ کہتے ہیں کہ جب سب سے پہلی مخلوق ہے تو وہ خدا کی وحدانیت کو بھی دیکھ رہے ہیں. جب پیدا ہوئے تو کچھ تو تھا ہی نہیں، نہ زمین نہ آسمان نہ چاند نہ سورج نہ یہ، کچھ بھی نہیں تھا. تو کیا تھا؟ جب کچھ نہیں تھا تو کیا تھا؟ خدا تھا، اس کی وحدانیت تھی، واحد تھا اس کی وحدانیت تھی، احد تھا اس کی احدیت تھی، خدا بے مثل تھا اس کی بے مثلی تھی. تو رسول خدا کو بھی دیکھ رہے ہیں اور اس کی یکتائی کو بھی دیکھ رہے ہیں. تو دیکھا، اور وہ شاہد بما اخرج من العدم الى الوجود، اور اللہ کے رسول
جو جو پیدا ہوتا جا رہا سب کو دیکھ رہا, اس لیے سب سے پہلے تو پیدا ہوئی, بعد میں آئے ہوتے تو کہا جاتا کہ دیکھا بھی نہیں دیکھا, آئے سب سے پہلے. اب جو بھی بن رہی چیز ان کے سامنے, جو چیز پیدا ہو رہا ان کے سامنے, تو کہتے شاہدن بما اخرج من العدم الى الوجود, عدم سے جو وجود میں آ سب کو دیکھ رہے. اور پھر تفسیر روح البیان نے اتنے تک چھوڑ نہیں دیا, من الارواح والنفوس والاجرام والارکان والاجساد والمعادن والنبات والحیوان والملك والجن والشیطان والانسان وغیر ذالک, بالکل وضاحت کر دی کہ جو کچھ پیدا ہو رہا ہے, چاہے ارواح ہوں, چاہے نفوس ہوں, چاہے اجسام ہوں, چاہے حیوانات ہوں, نباتات ہوں, جمادات ہوں, ملک ہو, فرشتے ہوں, کچھ بھی ہوں, جتنے پیدا ہو رہے ہیں سب کو وہ دیکھتے جا رہے ہیں, سب کو دیکھتے جا رہے ہیں. اس کے بعد پھر کیا کہا کہ سب کو دیکھا رب تبارک و تعالیٰ نے, کیوں دیکھا؟ لِاللہ یَشُزَّارُ مَا يُمْكِنُ لِلْمَخْلُوقِ مِنْ أَسْرَارِ أَفْعَالِهِ وَعَجَائِبِهِ, تاکہ اللہ نے ایک مخلوق کے لیے جو کچھ ممکن کر رکھا ہے اس میں سے کوئی ایسی بات نہ ہو جو انہیں معلوم نہ ہو. دیکھیے, اور ایسی بات نہیں کہ یہ کوئی ایسی بات, شارح بخاری امام قسطلانی نے بہت اچھے الفاظ میں یہ کہا ہے کہ لقد قال علماؤنا لا فرق بین موته وحیاته, ہمارے سارے علماء نے یہ فیصلہ کیا ہے کہ حضور کی موت و حیات میں اس معاملے میں کوئی فرق نہیں ہے. فی مشاہدته لامته ومعرفته باحوالهم ونیاتهم وعزائمهم وخواطرهم, یعنی میرے نبی جو ہیں موت و حیات اس معاملے میں کوئی فرق نہیں, باحیات تھے اس وقت بھی یہ کیفیت تھی, نگاہوں سے پردہ فرما گئے اس وقت بھی یہ کیفیت, کیا اپنی امتوں کا مشاہدہ کر رہے ہیں, ان کے احوال, ان کے اعمال, ان کی نیتوں, ان کے دلی ارادوں, ان کے اندرونی آرزوؤں, سب کو حضور دیکھ رہے ہیں. وقال ذلک جڑیٌ عندہ لا خفا بہ, یعنی یہ ساری چیزیں ان پر روشن ہے, ان پر کوئی چیز پوشیدہ نہیں. یہ کون ہے؟ یہ علامہ قسطلانی شارح بخاری, نسیم الریاض شرح شفا قاضی عیاض, اس کے اندر کیا الفاظ ہے؟ الانبیاء علیہ السلام من جہت الاجسام والزوائد مع البشر, انبیاء کرام جو ہیں ظاہری حالت میں آدمیوں کے ساتھ ہیں, وَبَبَاتِنُهُمْ وَقُوَاهُمُ الرُّحَانِيَ مَلَكِيَةٌ لِذَا تَرَى مَشَارِقَ الْأَرْضِ وَمَغَارِبَهَا وَتَسْمُوَ عَتِيكَ السَّمَا وَتَشَمُوَ رَنْجِتَ جِبْرَيْلِ ذَا عَرَادَ النُّزُولَ عَلَيْهِمْ, بظاہر تو بشر کی طرح دکھتے ہیں مگر ان کی روحانی قوت ہے, ان کا باطن جو ہے اس کے اندر ملکوتی شان ہوتی ہے, اسی لیے وہ زمین کے مغربوں کو بھی دیکھتے ہیں, زمین کے مشرقوں کو بھی دیکھتے ہیں, اور آسمان کی آواز سنتے ہیں, اور حضرت جبریل سدرہ سے آنے کا ارادہ کرتے وہ یہیں سے سونگ لیتے. دیکھو نسیم الریاض نے جو بات کہی ہے اپنی عقل سے نہیں کی, ایک حدیث شریف ہے وہ سناتا ہوں, ترمذی شریف میں یہ حدیث شریف ہے, ابن ماجہ کے اندر بھی یہ حدیث شریف ہے, اور حضرت ابو ذر اس حدیث شریف کے راوی ہیں. حضور فرماتے ہیں انی ارا ما لا ترون واسمع ما لا تسمعون, میں وہ دیکھتا ہوں جو تم نہیں دیکھ سکتے, میں وہ سنتا ہوں جو تم نہیں سنتے. حضور فرماتے ہیں حقت السما ولها حقا تیتا, میں آسمان کی آواز سنتا ہوں, اس کی چرچراہٹ سن رہا ہوں, اور اس میں اور یہ لائق ہے کہ اس میں یہ چر کی آواز پیدا ہو, لیس فیہا موضوع اربع اصحابیا الا وملک واضح الجبہ ساجد للہ, یعنی آسمان میں کوئی چار انگل جگہ بھی ایسی نہیں ہے جہاں کوئی نہ کوئی فرشتہ خدا کی عبادت میں سر بسجود نہ ہو. سبحان اللہ, دیکھ رہے ہیں کہ فرشتے
کو دیکھنا اور پھر آواز سننا یہ حضور کو فرمایا. ایک مرتبہ حضور صلی اللہ تعالی وسلم سے دلائل اور خیرات شریف کی حدیث میں سنا. اس میں پوچھا ارائیتا صلات المصلین علیکا من یعطی بعدکا ممن غاب عنکا ومن یعطی بعدکا ما حالو من انکا. سوال کہ اے اللہ کے رسول, وہ لوگ جو دور سے آپ پہ درود بھیجتے ہیں, دور سے درود بھیجتے ہیں, سلام بھیجتے ہیں, یا جو آپ کے بعد درود بھیجیں گے, تو کیا وہ آپ کو پہنچے گا؟ کیا وہ آپ تک پہنچے گا؟ ایک سوال کیا. ما حال ہو مان گا, ان کا حال کیا, آپ کے نزدے ان کا حال کیا؟ حضور کیا فرماتے ہیں, اسماء صلاة اہل محبتی ہے وہاں جو ہوں, میں اپنے محبت والوں کا درود خود سنتا ہوں اور انہیں پہچانتا بھی ہوں. تو رضو صلاة و غیر مرضا, اور دوسروں کا درود بھی بھیجا جائے گا, یعنی جو ایسے ہی پڑھ لیں وہ درود بھی پہنچایا جائے گا, مگر جو محبت سے پڑھتے ہیں ادھر سرکار خود بھی ملاحظہ فرماتے ہیں, خود ہی سنتے ہیں. اور درود کا بھی معاملہ عجیب, رب تبارک و تعالیٰ کی کیا نوازش ہے درود کے سلسلے میں میں آپ کو بتاؤں. آپ تو جانتے ہیں کہ آپ کے ساتھ کتنے فرشتے ہیں, دو تو آپ جانتے ہیں, ایک دائیں ایک بائیں, مگر سن لیجیے پانچ فرشتے ہیں آپ کے ساتھ ہر وقت رہتے ہیں. دائیں والا نیکی لکھتا ہے, بائیں والا برائی لکھتا ہے, اور ایک سینے کے سامنے جو نیکیوں کی ترغیب دیتا ہے, اور ایک پشت کے برابر جو برائیوں سے روکتا, اور ایک پیشانی کے سامنے اس کی صرف ڈیوٹی یہ ہے کہ درود پڑھو تو بارگاہ رسالت میں لے جائے. تو بارگاہ رسالت میں لے جانے والا ایک فرشتہ, اچھا دوسری چیز حضور کی بارگاہ میں بھی ایک فرشتہ, وہ اس کو پوری دنیا کی آواز سننے کی طاقت ہے, کہیں سے کوئی درود بھیجتا ہے تو کہتا ہے اللہ کے رسول فلاں ابن فلاں نے آپ کو درود بھیجا. ایک تو وہ پہنچا, یہ پیشانی والا فرشتہ پہنچا, روز کے اعمال بھی حضور کی بارگاہ میں پہنچے, ہفتے ہفتے کے اعمال حضور کی بارگاہ میں پہنچے, اور سرکار خود سن رہے ہیں. آپ سوچیں گے کہ جب خود سن رہے ہیں تو پہنچانے کی ضرورت کیا, جب حضور خود ہی سن رہے ہیں تو اتنا پہنچانے کی ضرورت کیا ہے کہ پیشانی والا فرشتہ لے جاؤ, فرشتہ لے جاؤ, وہاں جو حاضر ہے وہ سنائے اسے پھر, اور کچھ فرشتے گشتی ہیں جو گشت لگاتے ہیں کہاں ذکر کی محفل ہے تو وہ بھی درود لے جاتے ہیں بارگاہ رسالت کا. تو اس ضرورت کیا کہ حضور خود سنتے ہیں؟ تو دوستو حدیثوں میں یہ بات ہے کہ حضور خود سنتے ہیں, اور حدیثوں میں یہ بات بھی ہے کہ حضور تک پہنچایا جاتا. ہم کو تو حدیث ماننا, ہم دونوں باتیں مانیں گے کہ خود بھی سنتے ہیں اور ہم یہ بھی مانیں گے پہنچایا بھی جاتا, مگر یہ کہ مسئلہ کیا ہے؟ مسئلہ ہے خدا جانے, اس کا رسول جانے. ہم اپنی عقل سے جو مسئلہ بتائیں وہ ہماری بتائی ہوئی. پہنچانے میں نے جو سمجھا وہ صرف یہ, وہ میں بتاؤں, میں نے تو صرف یہ سمجھا کہ رسول تو خود سنتے ہیں مگر خدا کو یہ منظور یہ ہے کہ فرشتوں کی زبان پر رسول کے درود پڑھنے والوں کا ذکر ہوتا رہے, اور بارگاہ رسالت میں فرشتوں کی زبان پر اللہ کے رسول اپنے امت کو بہت چاہتے ہیں, تو جب ان کا ذکر بار بار رسول کی بارگاہ میں ہوگا تو سرکار کو مسرت ہوگی, سرکار کو مسرت ہوگی, ذکر میرا مجھ سے اچھا ہے کہ اس محفل میں ہے, ذکر میرا مجھ سے اچھا ہے کہ اس محفل میں ہے. ارے میں خود نہ پہنچ سکوں تو کیا اتنا بھی نہ کروں کہ میرا ذکر ہی پہنچ جائے, میرا ذکر ہی پہنچ جائے, فرشتوں کی زبان پر میرا ذکر ہو, نیک زبان پر میرا ذکر ہو, یہ کتنی خوش نصیبی کی بات ہے. اس سلسلے میں آپ سے پوچھوں گا ایک بات, بتاؤ خدا عالم الغیب و شہادہ ہے کہ نہیں؟ سب کچھ جانتا, سب کچھ جانتا, ان دو فرشتوں کی ضرورت ہے, یہ جو لکھ رہے ہیں اچھائی برائی کیا ضرورت, روز کے اعمال جو خدا کی بارگاہ میں جاتے ہیں اس کی کیا ضرورت, صبح کے شام شام کی کیا ضرورت, ضرورت ضرورت قسمت کو, یہ خدا کا قانون ہے وہ جانتا, ضرورت کا کوئی سوال ہی نہیں اس کو علم, مگر پھر بھی اگر وہ ایسا قانون بنائے تو مالک, اس کے باوجود یہ سارے اعمال وہاں پہنچتے ہیں
تو اس پہنچنے سے یہ نتیجہ نہیں نکالنا چاہیے جسے خدا کو معلوم تھا تو پہنچنے کی ضرورت کیا تھی تمہیں یہ بتا رہا ہوں اس سلسلے میں ایک حدیث شریف اور میں سناؤں تفسیر خازن کے اندر حضور صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے فرمایا عرضت علی امتی فی شعرها فی الدین یعنی ابھی ہماری امت زمین مٹی ہی میں تھی ابھی اس کی تخلیق نہیں ہوئی وہ سب کے سب مجھے میرے سامنے پیش کی گئی فاولن تمن یومن بی ومن یکفر بی تو میں نے جان لیا کہ مجھ پر ایمان کون لائے گا اور کون میرا انکار کرے گا حضور کے سامنے سب موجود ابھی پیدا بھی نہیں ہوئے موجود تو سنو پھر فبلغ ذلک المنافقین یہ بات منافقوں تک پہنچی کہ حضور ایسا کہتے ہیں میں نے سب پہچان لیا کون ایمان لائے گا کون کافر ہوگا میں سب پہچان لیا تو بلغ ذلک المنافقین جب یہ بات منافقین کو پہنچی تو وہ ہنسے فقالوا استہزاء تو منافقین نے مذاق اڑایا زعم محمد انه يعلم من يؤمن به ومن يكفر ممن لم يخلق بعده محمد یہ گمان کرتے ہیں کہ انہوں نے کافر و مومن سب کو پہچان لیا وہ کہتے ہیں نحن معه وما يعرفنا نحن معه وما يعرفنا کہتے ہیں کہ میں نے کافر و مومن سب کو پہچان لیا اور ہم لوگ انہی کے ساتھ ہیں ہمیں نہیں پہچانتے منافقوں نے دند کیا کیا ہم تو انہی کے ساتھ ہیں اور ہم کو نہیں پہچانتے نہیں پہچانتے نبی نے رعایت دے رکھی تھی اس کو انہوں نے جہالت سمجھ لیا نبی نے چھوٹ دے رکھی تھی اس کو سمجھا لا علمی سمجھ لیا فبلغ ذلک رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یہ بات حضور تک پہنچی فقام على المنبر فحمد الله واثنى عليه ثم قال ما بال اقوام طعنوا في علمي نبی کا چیلنج سن سرکار منبر پر آئے اللہ کی حمد کی اس کی تعریف اور پھر فرماتے کیا ما بال اقوام طعنوا في علمي ارے آخر قوموں کا یہ کیا حال ہو گیا ہے میرے علم میں طعنہ کرتے ہیں میرے ہی پر طنز کرتے ہیں میرے ہی کا مذاق اڑاتے ہیں اس کے بعد سرکار نے چیلنج کیا لا تسألوني عن شيء فيما بينكم وبين السعاء إلا نبأتكم به آج سے لے کر قیامت تک جو پوچھنا ہے پوچھ لو آج سے قیامت تک جو پوچھنا ہے پوچھ لو تو سنو ایک صاحب کھڑے ہو گئے من ابی یا رسول اللہ یہ حضرت حذافہ کھڑے تھے من ابی یا رسول اللہ اے اللہ کے رسول میرا باپ کون ہے حضرت حذافہ کے صاحبزادے کھڑے تو حضور نے کہا حذافہ تمہارے باپ کا نام وہ حذافہ کے صاحبزادے تھی تو ایک منافق تھا اس نے سوچا کہ تو حضور جانتے ہیں کہ فلاں کے بیٹے ہیں یہ کون سی بات رہی اور حضور ہم کو تو مسلمان ہی سمجھتے ہیں تو لاؤ دوسرا سوال کریں اینا مدخلی یا رسول اللہ اے اللہ کے رسول ہمارا ٹھکانہ کہاں حضور فقال النار جہنم تم سمجھتے ہو تمہیں پہچانتے نہیں ہیں تم سمجھتے ہو تمہیں جانتے نہیں ہیں اور پھر حضور اصرار کر رہے ہیں سلونی سلونی پوچھو پوچھو چلا رہا تھا سبحان اللہ تو حضرت عمر جو تھے ادب سے بیٹھ گئے اور کہا اے اللہ کے رسول ہم نے اللہ کو رب مان لیا آپ کو رسول مان لیا اسلام کو دین مان لیا قرآن کو اپنا رہنما مان اس طرح سے کہا تو حضور ٹھنڈی ہوئی اور اس کے بعد ایک ایسا وقت آیا کہ جب تک منافقین کو چھوٹ دینے کا حکم تھا خدا کو منظور تھا اس کے بعد حکم ہوا کہ اے محبوب اب ان کو اپنی محفل سے نکال دو اس واقعے کو پورا دیکھنا ہے بخاری شریف کی شرح فتح الباری شرح بخاری علامہ ابن حجر عسقلانی کی
نے اس کی وضاحت کی, اور پھر شرح بخاری عمدت القاری علامہ بدر الدین عینی نے بھی پورا واقعہ لکھا ہے جو میں واقعہ آپ کو سنا رہا ہوں. مسجد نبوی سے ممبر رسول پر اللہ کے رسول کھڑے ہوئے اور پھر کہا اخرج یا فلان فانک منافق, اے فلان نکل جاتا ہوں تو منافق ہے, اخرج یا فلان فانک منافق, یہ کہہ کر ایک دو تین 36 آدمیوں کو نکالا. اللہ اکبر, مگر ایک بات ہے, اس وقت کے منافق نے یہ نہیں پوچھا اے اللہ کے رسول آپ غیر کیا کر, اس لیے کہ نفاق تو دل کی بات ہے. میرے پیشانی پہ لکھا میں تو مومن, میں نے تو کلمہ پڑھا, میرے پیشانی پہ لکھا میں منافق ہوں, آپ دل کی بات کیا جانا. میں کوئی بولا نہیں, وہ ہوشیار لوگ, ہوشیار لوگ نے سوچا کہ چپکے سے نکل جاؤ, خیریت اسی میں ہے, اس لیے کہ یہ بے خبر کی بات نہیں, علم والے کی بات ہے, اگر حجت کریں گے جو دوسرے آئے میں کہیں وہ بھی نہ کھل جائے. سب نکل گئے, اور جب سے رسول نے نکالا مسجد سے نکالا, جمعہ کے دن نکالا, اس نے نکالا ہے جس کے ہاتھ پر انہوں نے کلمہ پڑھا, اس نے نکالا ہے جس کے پیچھے انہوں نے نمازیں پڑھی, اس نے نکالا ہے جس کے ہاتھ سے انہوں نے مال غنیمت لیا, اس نے نکالا ہے او خلوت نکل جاؤ, تو منافق وہیں سے پتا چل گیا کہ ایسے لوگوں کو مسجد سے نکال دینا سنت رسول, اللہ کے رسول کی سنت ہے. لطف کی بات یہ کہ جب یہ لوگ نکلے 36 کے 36 تو حضرت عمر دیر میں آئے تھے, اس دن جب نکلے تو ان کو بڑی شرمندگی ہوئی. شرمندگی کیا ہوئی کہ معلوم ہوتا جمعہ ہو گیا, یہ سارے نمازی نکل رہے ہیں, یہ سارے نمازی نکل رہے ہیں, اور ان کو یہ شرمندگی کیا تھی نکلنے والوں کو کہ انہوں نے نکلتا نہیں دیکھا تھا, انہوں نے بھی دیکھ لیا, تھوڑی لیٹ آتے تو اچھا تھا, اور اندر آئے تو پتا چلا. اور حضرت عباس نے خوشخبری سنائی کہ اللہ نے آج ذلیل کر دیا, قرآن میں ہے وَسَنُعَذِّبَهُمْ مَرَّتَيْنِ وَسَنُعَذِّبَهُمْ مَرَّتَيْنِ, ہم ان منافقوں کو دو پر دو مرتبہ عذاب دیں گے. تو بعد مفسرین میں کہنا کہ ایک عذاب تو یہ ہے کہ انہیں ذلیل کر کے محفل رسول سے نکالا گیا, اور دوسرا عذاب وہ ہے جو قیامت میں دیا جائے. آپ خیال کریں یہ جاننے والے نبی ہیں, اسی لیے حضرت شیخ عبدالحق محدث پہلوی رحمت اللہ تعالیٰ علیہ, اللہ اکبر, یہ وہ شیخ عبدالحق محدث پہلوی ہیں جن کی علمی شخصیت پر کوئی شبہ نہیں کر سکتا, اور ہندوستان ان کے احسان کو فراموش نہیں کر سکتا. ہندوستان میں علم حدیث کی ترویج و اشاعت کرنے میں سب سے بڑا ہاتھ حضرت شیخ عبدالحق محدث پہلوی کا. تو حضرت شیخ عبدالحق محدث پہلوی کہتے ہیں پاچندی اختلافات و کثرت مذاہب کی در علماء اہل سنت, اب یہ کثرہ تری مسئلہ خلاف نیست, یا حضرت صلی اللہ علیہ وسلم بحقیقت حیاء بے شائبہ مزاج مجاز و توہم تعبیر دائم و باقی و برعمال امت حاضر و ناظر, و مر طالبان حقیقت را و متوجہان حضرت را مفیض و مربی. ترجمہ سناؤ, حضرت شیخ کہتے ہیں کہ ویسے علماء اہل سنت میں اختلافات بہت ہیں, اختلافات رائے کے اختلافات بہت ہیں, مگر اس مسئلے میں کسی کو اختلاف نہیں. کس مسئلے میں؟ کہ اللہ کے رسول اپنی حقیقی جسمانی زندگی کے ساتھ زندہ ہیں اور امت کے اعمال پر حاضر و ناظر ہیں, اور طالبان حقیقت جو حضور کی طرف متوجہ ہوتے ہیں ان کو فیض پہنچاتے ہیں, ان کی تربیت فرماتے ہیں. سبحان اللہ, یہ کون ہے؟ حضرت شیخ عبدالحق محدث دہلوی. حضرت امام غزالی کا بھی تو نام سنا ہوگا, تفسیر روح البیان میں سورہ ملک کے اندر حضرت امام غزالی کا یہ قول لکھا, قال الامام الغزالی الرسول علیہ السلام له خيار في طواف العالم مع ارواح الصحابه لقد راه كثير من
رسول کو اللہ کے رسول کو پورے عالم میں صحابہ کے ارواح کے ساتھ گھومنے کا اختیار ہے. دیکھو میں کیا کہتا ہوں, میں یہ نہیں کہتا کہ حضور اپنے جسم مبارک کے ساتھ لازمی طور پر یہاں آ گئے, اس میں نہیں کہتا, ایسی بات نہیں کہتا. وہ آتا ہے, سردار ہیں, مالک ہیں, جو چاہیں کریں, آنا چاہیں تو آئیں, نہ آنا چاہیں تو نہ آئیں. ہم کیسے کہہ دیں گے کہ وہ آئیں, ہم تو صرف اتنا جانتے ہیں کہ ہم کو تو یہ کہنے میں, ہم یہ کہیں کہ حضور یہاں حاضر ہیں, مجھے تو کچھ تکلف ہوتا یہ کہنے میں, بلکہ میں تو یہ کہتا ہوں اور ادب اس پہ مجھے نظر آتا ہے کہ ہم لوگ یہ کہیں کہ ہم سب حضور کے سامنے حاضر ہیں اور حضور ہمارے ناظر ہیں. سبحان اللہ, ہم حاضر ہیں, وہ ناظر, وہ ہمیں دیکھ رہے ہیں, وہ ہم ان کی بارگاہ میں موجود ہیں. تو دیکھو یہ, پھر اس کے بعد امام غزالی کہتے ہیں لقد راہو کثیر من الاولیاء, اکثر اولیاء اکرام نے حضور کو ارواح صحابہ کے ساتھ گھومتے دیکھا ہے. ایسی ایسی شہادت میں پیش کروں یا آپ یہ نہ کہہ سکیں یہ کسی بدعتی کی بات معلوم ہو رہی ہے, اسی لیے میں بھاری بھرکم لوگوں کا نام لے رہا ہوں. علامہ جلال الدین سیوطی, علامہ جلال الدین سیوطی کہتے ہیں کہ حضور کے اشغال کیا ہیں, حضور اس وقت کیا کر رہے ہیں, النظر فی اعمال امتی, سرکار اپنی امتوں کے اعمال پر نظر رکھے ہوئے, والاستغفار لهم من السیئات, اور اگر کوئی گناہ کرتا ہے تو اللہ کے رسول اپنے کرم سے اس کے لیے دعائے مغفرت کرتے ہیں. کیسے کریم ہیں, کیسے رحیم ہیں, کیسے مہربان ہیں, ہم غافل ہیں وہ جاگ رہے ہیں, ہم سو رہے ہیں وہ ہمارے لیے دعا کر رہے ہیں, ہماری آخرت کے لیے. اور اس کے بعد پھر بدعا کشف البلا انہوں, اور حضور اپنی امت سے بلاؤں کے دور ہونے کی دعا فرما دے, وتردد فی اقطار العالم, اور سارے عالم میں حضور آ جا رہے ہیں, برکت فیہا, جہاں جا رہے ہیں وہاں اپنی برکتوں سے نواز رہے ہیں. یہ کون بولا؟ علامہ جلال الدین سیوطی بول رہے ہیں. وہ اچھا, وہ حضور جنازت پہ صالح من امتی, یعنی حضور کا کوئی نیک امتی, نیک ماننے والا جب وصال کرتا ہے تو حضور اس کی نماز جنازہ میں بھی شریک ہوتے ہیں. اور پھر علامہ فرماتے ہیں کہ کما برق بسالت الحدیث والآثار, یعنی یہ میں اپنے خیال سے بات نہیں کر رہا ہوں, اس کے لیے حدیث ہے, اس کے لیے صحابہ کی ارشادات ہے. آپ خیال کرتے چلے جائیے کہ اللہ کے رسول کے تعلق سے چاہنے والوں نے کیا کیا باتیں لکھی ہیں اور کیسی کیسی وضاحت کی ہے. اور یہاں تک میں بتاؤں کہ جو آپ التحیات پڑھتے ہیں اس میں السلام علیک ایھا النبی کہتے ہیں, تو امام غزالی کیا کہتے ہیں کہ جب تم سلام کرو تو یہ مت سمجھ کے کرنا کہ میں غائب کو سلام کر رہا ہوں. وحضر فی القلب کالنبی علیہ السلام شخص القریب وقل السلام علیکا ورحمت اللہ وبرکاتہ, پہلے نبی کو ایسا سمجھ لو کہ نبی ہمارے سامنے آئے, پھر ہم سلام کرتے ہیں السلام علیکا. سبحان اللہ, سبحان اللہ, اس لیے کہ نبی تمہارے سلام کو سن رہے ہیں, نبی تمہارے سلام کو سن رہی ہے. مت سمجھ لینا کہ معراج کے واقعے کی ہم حکایت کر رہے ہیں, نہیں, معلوم ہم سلام بھیج رہے ہیں, سلام بھیجنے کی ارادے سے یہ بات ہو. انتہا کی بات میں بتاؤں, مرخات شرح مشکات اس میں امام غزالی کا قول جو نقل کیا ہے, انہوں نے کہا سلم علیہ اذا دخلت فی المساجد لئنه یحضر فی المساجد, جب تم مسجد میں داخل ہو تو نبی پر سلام بھیجو, اس لیے کہ نبی مسجدوں میں نبی کی روح موجود ہوگی. میں آپ کو شفا شریف کی بات بتاؤں, ان لم یکن فی البیت احد فقل السلام علیک ایھا النبی, جب تمہارے گھر میں کوئی نہ ہو, خالی گھر ہو, گھر میں داخل ہو,
تو یہ کہتے ہوئے داخل ہو، السلام علیک ایھا النبی، اے نبی آپ پر سلام. تو ملا علی قاری جو اپنے وقت کے مجدد وقت تھے، امام وقت، ملا علی قاری نے کیا شرح کی ہے؟ لِأَنَّ رُوحُ النَّبِي حَاضِرٌ فِي بُيُوتِ اَهْلِ الْإِسْلَامِ، اس لیے کہ نبی کی روح ہر مومن کے گھر میں موجود رہتی. ہاں ایک بات کہا کہ جب گھر میں کوئی نہ ہو تب ایسا کرنا، کیوں؟ کوئی ہو تم نہ کرنا. کیوں؟ اگر کوئی ہوتا ہے اور آپ ایسا سلام کریں گے تو پتہ ہی نہیں کہ کیا کوئی سمجھے کہ خطاب کس سے ہو رہا ہے، اور جب کوئی نہیں ہے تو بس وہی ہے، جب کوئی نہیں ہے تو پھر وہی ہے. اب آپ خیال کرتے چلے جاؤ، یہ علماء کے خیالات اور نظریات، اس سے پتہ یہ چلا کہ کسی کو حاضر ناظر ماننا یہ اس کو خدا ماننا نہیں. نبی کی شان کو، تم نبی کا کلمہ پڑھتے ہو مگر آپ بڑے دکھے دل اور درد مند طبیعت سے آپ کو یہ بات سننی چاہیے اور سمجھنے کی بھی کوشش کرنا چاہیے کہ نبی کا کلمہ پڑھ کر کے اگر کوئی یہ شخص کہے کہ نبی نے فلا زبان ہمارے مولویوں سے سیکھی، یہ کتنے افسوس کی بات ہے. ہم جس نبی کا ذکر کر رہے ہیں اور جس کی شان کے اندر ہم یہ سب کچھ سنا رہے ہیں، دیکھو ہمارے علماء نے کیا کہا، ہمارے اکابرین نے کیا کہا، مگر آپ کو میں بڑے دکھے دل کے ساتھ سنانا چاہتا ہوں اور میں یہ چاہتا ہوں کہ اتمام حجت ہی اس معاملے میں ہو جائے، اس لیے کہ منشا سمجھانا ہے، پیغام کو پہنچا دینا ہے، اللہ کی حجت کو مکمل کر دینا ہے. ویسے تو ہدایت دینے والا رب تبارک و تعالیٰ ہے، جس کو چاہے سمجھے، جس کو چاہے ہدایت دے. اور اس میں مجھے تو اپنے یہ جو ہمارے احباب بیچارے جو اہل سنت والجماعت کے لوگ ہیں، ان کے یقین کو اور بھی مضبوط کر دینا ہے. ایسا نہ ہو کہ وہ یہ سمجھے کہ میں نے خیالی طور پہ یہ بات کہہ دی، ایسا کون لکھ سکتا ہے، ایسا کون کہہ سکتا ہے، ایسا کون. ایسا اگر دل میں خیال آیا تو پھر وہ آپ کے لیے پریشانی کا باعث ہو جائے گا. اسی لیے میں نے آج یہ اہتمام کیا تھا کہ میں آپ کو کچھ کتابوں کی عبارتوں کو بھی سناؤں گا تاکہ آپ سنیں اور دیکھیں اور پھر خدا کا شکر ادا کریں کہ اللہ نے آپ کو رسول کے عاشقوں میں رکھا ہے. ان لوگوں کی لائن سے الگ منشا یہ ہے تاکہ آپ یہ سمجھ سکیں کہ ہم ان لوگوں کی لائن سے الگ ہو کر کے اللہ نے ہمیں بچایا ہے. ہمارے پاس ایسا علم نہیں تھا، ہمارے پاس ایسی صحبتیں نہیں تھیں، ہمارے پاس مگر خدا نے اپنے فضل سے بچا لیا. اس میں سے وہ کرنے کے لیے اوپر رکھنے کا بھی اس میں، اور آپ سنیں اور پھر آپ اس وقت میں یہ عبرت کے لیے کہہ رہا ہوں کہ رسول کا کلمہ پڑھ کر کے بھی قلم سے اس طرح کی باتیں نکل جاتی ہیں. یہ براہین فاتحہ، یہ کتاب براہین فاتحہ، یہ تبلیغی جماعت کے بڑے اونچے اونچے لوگوں کی کتابیں ہیں. لکھنے والے ہیں مولانا خلیل احمد امبلٹری ہیں، رشید احمد گنگوہی اس کی تائید کرنے والے ہیں. اس سے پھر تو مجھے بحث نہیں ہے، میں تو صرف وہ صفحہ دکھاتا ہوں. اور آپ کی زیارت سے خواب میں مشرف ہوئی تو آپ کو اردو میں کلام کرتے دیکھ کر پوچھا کہ آپ کو یہ کلام کہاں سے آ گئی، آپ تو عربی ہیں. فرمایا جب سے علماء مدرسے دیوبند سے ہمارا معاملہ ہوا ہم کو یہ زبان آ گئی. سبحان اللہ، اس سے مرتبہ اس مدرسے کا معلوم ہوا. ایسی صریح توہین کہ نبی کریم عربی تمہارا مدرسہ کب سے ہوا ہے یہ تم جانتے ہو، اس سے پہلے حضور کو کچھ نہیں کمانا. اردو زبان ہمارے مدرسے سے سیکھی، لکھتے بھی ان کا قلم نہیں ٹوٹا، ان کو حیا نہیں آئی کہ ہم اس رسول کا کلمہ پڑھ رہے ہیں، ان کو امام الانبیاء سید المرسلین کہہ رہے ہیں اور پھر ایسا دین کا درد لے کے پھرتے ہیں جیسے معلوم ہوتا سارے دین کا درد ہی نہیں کے دل رہے ہیں، ساری دنیا کو یہ صحیح راستے پکڑ دینا چاہتے ہیں اور لکھنے کو ہی لکھا. اور اسی کتاب کی بات میں بتا رہا ہوں، اس کتاب میں انہوں نے اس بات کی پوری وکالت اور وضاحت کی ہے کہ اللہ جھوٹ بول سکتا. اسی کتاب کے اندر اللہ جھوٹ بول کہتے تو یہ ہے کہ بولے گا نہیں مگر بول سکتا. اور ہمارا اسلامی عقیدہ یہ ہے کہ اللہ کے لیے جھوٹ بولنا محال ہے، اس لیے کہ جھوٹ عیب ہے، اللہ ہر عیب سے پاک. اسی کتاب کے اندر انہوں نے یہ بات بھی لکھی ہے کہ شیطان اور ملک الموت کا علم تو ہم مانتے ہیں، اس بود نس سے ثابت ہے شیطان اور ملک الموت. یہ صفحہ جو ہے 55.
शैतान, उनका कहना ये कि शैतान मलकल मौत के लिए तो नस है यानी कुरान हदीस है, मगर फखरे आलम की उसत इल्म के लिए कौन सी नस कतई है, यानी पूरे जमीन का इल्म शैतान को ही मानते हैं, मलकल मौत को मानते हैं, सारा तसर्रु मानते, मगर नबी के लिए तो आसान है, नबी के लिए हम तो ये कहते हैं कि ये हमारा ईमान या अकीदा कि नबी सारी कायनात से ज्यादा अफजल भी हैं और सबसे ज्यादा इल्म वाले भी हैं। मखलूक कोई ऐसी है ही नहीं जिसका इल्म नबी के इल्म से पढ़े। मगर देखिए जनाब इस तरह की किताबें इन्होंने लिखी हैं और ये है कि छप भी रही, ऐसा भी नहीं है कि आया आए शर्म आए इसको फाड़ के फेंक दिया जाए, ऐसा भी नहीं। मगर मैं तो उनकी दूसरी हैरत की बात करूँ कि इस मामले में तो बहुत ही आगे ये भी किताब है अरवाज़े सलासा हिदायत औलिया इसका नाम है और इसमें मुख्तलिफ लोगों की देवबंदी उलमा जो हैं उनके हिदायतें हैं उनकी करामतें हैं। इसमें एक तफ़वीदुल ईमान, तफ़वीदुल ईमान ये मौलवी इस्माइल दहलवी की किताब है और इस तफ़वीदुल ईमान के बारे में खुद मौलवी इस्माइल दहलवी का क्या ख्याल है वो मैं उन्हीं की किताब से सुनाता हूँ, किसी दूसरी किताब से नहीं, उन्हीं की किताब से। ये 80 और 81 सफ़ा है, अरवाज़े सलासा इसका नाम है और 80 और 81 सफ़ा है। इससे आप समझें कि ये लोग दिन के कितने हमदर्द हैं और दिन के लिए कितना दर्द इनके दिल में है। सुनिए हिदायत है, एक जो राबी खान साहब हैं कोई अमीर शाह साहब बहुत मोतबर हैं वासिम नानोत्री के बड़े करीबी थे, उनकी रवायत पहले अपनी किताब के बारे में खुद क्या राय रखते हैं। खान साहब ने फरमाया कि मौलवी इस्माइल साहब ने तफ़वीदुल ईमान अव्वल अरबी में लिखी थी, चुनांचे उसका एक नुस्खा मेरे पास और एक नुस्खा मौलाना गंगोही के पास और एक नुस्खा मौली नसरुल्ला खान खोरजवी के कुतुबखाने में लिखा। इसके बाद मौलाना ने उसको उर्दू में लिखा और लिखने के बाद उसने खास खास लोगों को जमा किया जिनमें सैयद साहब मौलवी अब्दुल हनी साहब, शाह इसहाक साहब, मौलाना मोहम्मद याकूब साहब, मौलवी फरीदुद्दीन साहब मुरादाबादी, मोमिन खान अब्दुल्ला खान अली, उस्ताद इमाम बख्श सहबाई और मौलाना ममलूक अली साहब भी थे और उनके सामने तफ़वीदुल ईमान पेश किया, यानी उन्होंने लिखा और फिर पेश किया अपने दोस्तों के सामने इस किताब को और फरमाया कि मैंने ये किताब लिखी है और मैं ये जानता हूँ कि इसमें बास जगह जरा तेज अल्फाज भी आ गए, देखिए मैं जानता हूँ और बास जगह तशद्दुद भी हो गया, मसलन उन उमूर को जो शिर्क खफी थे शिर्क जली लिख दिया। शिर्क खफी मतलब ये है जैसे कि रियाकारी, कोई नमाज पढ़े रियाकारी तो उसकी नमाज जो है वो भी रिया जो है शिर्क खफी, मगर शिर्क खफी से आदमी गुनहगार होता है काफिर नहीं होता और शिर्क जली वो होता है जिससे आदमी काफिर हो जाता है। अगर आपने दिखावे की नमाज पढ़ी तो आप गुनहगार भी मगर काफिर नहीं हुए, दिखावे का हज किया तो आप गुनहगार हुए काफिर नहीं हुए, दिखावे का कोई काम किया तो आप गुनहगार हुए, मगर इसको भी एक शिर्क खफी कहा जाता है, कोई आपने खुदा के लिए नहीं किया बंदों के लिए किया तो ये शिर्क खफी। तो इन्होंने कहा कि मसलन उन उमूर को जो शिर्क खफी थे शिर्क जली लिख दिया गया है, इन वजूह से मुझे अंदेशा है, अच्छा खुद कह रहे हैं इन वजूह से मुझे अंदेशा है कि इसकी इशाद से शोरिश जरूर होगी, इसकी इशाद से शोरिश जरूर होगी, अगर मैं यहाँ रहता तो इन मजामीन को मैं 8-10 बरस में बतदरीज बयान करता, लेकिन इस वक्त मेरा इरादा हज का है और वहाँ से वापसी के बाद अज़्म जिहाद है, इसलिए मैं इस काम से माजूर हो गया और मैं देखता हूँ कि दूसरा इस बार को उठाएगा नहीं, इसलिए मैंने ये किताब लिख दी है, गो इससे शोरिश होगी मगर तवक्को है कि लड़ भिड़ कर खुद ठीक हो जाएंगे। इंतहा की बात है, एक 23 सफर पर ये लिखते हैं तफ़वीदुल ईमान है और ये मौलवी इस्माइल दहलवी के लिखने वाले हैं और ये सुल्तान दुरागस सूत वाले सदर बाजार दहलवी से ये छपी है और इसमें 23 सफ़े के ऊपर ये देखिए अजीब चीज़ है, तौहीद का सबक दे रहे हैं। अब आप बहुत सीधी उर्दू है सभी समझ लेंगे, तौहीद का सबक दे रहे हैं, कह रहे हैं सो ये जान लेना चाहिए जिसकी तौहीद कामिल है उसका गुनाह वो काम करता है क्योंकि औरों की इबादत वो काम नहीं कर सकती, गुनाह वो काम करता है कि औरों की इबादत भी वो काम नहीं कर सकती। अच्छा फिर कहते हैं फासिक मुवहिद, फासिक मुवहिद हजार दर्जा बेहतर है मुत्तकी मुशरिक से, यानी मुशरिक भी मुत्तकी होता है, फासिक मुवहिद
ہزار درجہ بہتر ہے متقی مشرک سے. اب آپ کیا فرمائیے کہ ہماری سمجھ میں ایسا تقویٰ تو آج تک نہیں آ سکا کہ متقی بھی ہو اور مشرک بھی. سمجھا؟ اچھا صفا 75 پہ یہ لکھتے ہیں جناب والا, حضور صلی اللہ تعالی وسلم کے طرف نسبت کرتے ہیں کہ حضور یہ فرماتے ہیں میں بھی ایک دن مر کر مٹی میں